बावुजू रहना, कि जो शख्स बावुजू सोता है तो एक रिवायत में ऐसा आता है कि इसकी जो रूह है वो अल्लाह के अर्श के नीचे जाके सोती। तीसरी एक फजीलत है, वो ये है कि जो कोई शख्स बावुजू सोता है तो एक फरिश्ता इसके पास आ जाता है, जब जब ये करवट लेता है वो इसके लिए इस्तिग़फ़ार करता है, क्योंकि नबूवत भी रबीउल अव्वल में है, हिजरत भी रबीउल अव्वल में है और फिर सफ़र आखरत भी रबीउल अव्वल में है। तो रबीउल अव्वल की बहारें हैं तो हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा कर लेते हैं। अच्छा, इसमें ये सोचने की बात है, एक तो ये मुनाफ़क़त होती है और एक अंदर से जो हसद और कीना और दुश्मनी होती है उसको कभी कोई ख़त्म नहीं कर सकता। सफाई होती है, बंदा साफ करके अपना टेंशन फ्री रहता है, पता है कि हमारी सफ़ों में ये लोग हैं और इनका काम ही यही है, उनके बावजूद एक मुआशरा बेहतरीन तैयार करना और फिर उनकी तरबियत करना, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही का काम है। तो फासिक और फाजिर है अबू आमिर फासिक। जब उसने अबू आमिर फासिक सुना तो मुंह लपेट के एक तरफ हुआ कि मेरी जो फैन फॉलोइंग थी वो सारी खत्म हो गई है। उसको भी पता चल गया कि जहां मोहम्मद होते हैं फिर वहां मोहम्मद ही होते हैं। कि असहाब जितने भी थे वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब बात किया करते थे तो कहा करते थे, फिदा का अबी व उम्मी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर फिदा हो जाएं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुसलमान ये न कि नमाज का टाइम है तो वो ये न कहे कि भाई मेरा वुजू नहीं है, अल्लाह माफ करे, तो वुजू की तो दूर की बात है, तो बड़ा बहाना कपड़ों का करते हैं कि मैं पाक ही नहीं हूँ, मेरे कपड़े ही ठीक नहीं, तो बंदा कहेगा नहीं तू ही ठीक नहीं है। वस्सलातु वस्सलामु अला सफ़्वति खल्क़िही मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्यिल हाशिमी व अला आलिहि व सहबिहि व अला साइरिल अंबिया'i वल मुरसलीन। एक मुसलमान का अपना आप जानना इतना ज़रूरी नहीं जितना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जानना ज़रूरी है। आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा का हम मुज़ाकरा कर रहे, सीखना सिखाना चल रहा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा के 3 हिस्से, एक हिस्सा ऐलान नबूवत से पहले 40 साल और एक हिस्सा ऐलान नबूवत के बाद मक्कतुल मुकर्रमा में 13 साल और एक हिस्सा मदीनतुल मुनव्वरा में 10 साल। जो 40 साल ऐलान नबूवत से पहले का है, 1 से 12, 12 से 25, 25 से 40, 1 से 12 का क्या नाम है, 12 से 25, 25 से 40, जज़ाकुमुल्लाह खैर। और मक्कतुल मुकर्रमा की हयात तय्यबा 1 से 3, 3 से 10 से 13, 1 से 3 का नाम खुफिया खामोश दावत व तबलीग और 3 से 10 एलानिया दावत व तबलीग, 10 से 13 बैरून दावत व तबलीग। फिर मदीनतुल मुनव्वरा की हयात तय्यबा 1 से 6, 6 से 8, 8 से 10, 1 से 6 मुश्किलात और इस्तेहकाम रियासत और 6 से 8 सुलह और खुतूत, 8 से 10 फुतूहात और वफूद। तो हमारे हिस्से हो चुके हुए हैं। जो 1 से 6 का हिस्सा है मदीनतुल मुनव्वरा का, उस पर हमारी गुफ्तगू चल रही है। उसमें से भी 2 साल के ऊपर गुफ्तगू मुकम्मल हो चुकी है। आज हिजरत का जो तीसरा साल है उसके ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे। तीसरे साल में यह है कि जब मक्कतुल मुकर्रमा के मुशरिकीन बार बार सोचते हैं और मदीनतुल मुनव्वरा वालों के ऊपर अपने हमले करते हैं और उनकी सोच और उनका रोब और उनका गुरूर और जो कुछ था वो अल्लाह जल्ल जलालुहु ने बदर के मैदान में खाक में मिला दिया। सिर्फ़ खाक में वो नहीं मिले बल्कि दाएं बाएं के जितने भी कबाइल थे वो भी खाक में मिल गए। तो सबके ऊपर रोब तारी हो गया और रोब इतना तारी हुआ कि जो वो कहा करते थे कि नबी आखिरुज़्ज़मान तशरीफ़ लाएंगे और वो जहाँ जाएंगे बस वही होंगे, जिसके सामने होंगे बस वही होंगे, कोई भी उनके सामने उनके मुकाबले में कभी गालिब नहीं आ सकेगा। तो उस पर यही हुआ। बहरहाल ये है कि इन लोगों का और ख़ास तौर पर जो मक्कतुल मुकर्रमा के कुरैशी लोग थे, इनका ये है कि जब तक वो खून का बदला ना ले लें तब तक इनको आराम नहीं आता था। तब तक वो इसको फ़र्ज़ समझते थे कि खून का बदला लेंगे ही लेंगे, हर हाल में लेंगे।
बहरहाल ये है कि इन्होंने तैयारी करना शुरू की और 1 साल तक मुस्तकिल तैयारी करते रहे। और उमैया का बेटा और सफ़वान है, और इसी तरह अबू सुफियान के पास ये जाते हैं, और अब्दुल्ला बिन रबिया है और इकरमा बिन अबी जहल हैं। ये 4 लोग आपस में मिलते हैं। ये साहबजादगान हैं 3। ये अबू सुफियान को कहते हैं कि ऐसा क्यों ना किया जाए कि हम सब अपनी जो तिजारत है वो 1 साल की जंग के लिए वक़फ़ कर दें, जंग के लिए दे दें। और फिर उन्होंने गश्तें शुरू की, अपनी मुहिम्मात को शुरू किया। जो कबाइल करीब करीब के थे उनको भड़काना शुरू किया, उनकी आग को दोबारा से सुलगाना शुरू किया। ख़वातीन को भेजा जिसकी बुनियाद पर वो गाती थीं, कसीदे पढ़ती थीं, और बड़े बड़े जो शुआरा थे उनको ख़रीदा गया और वो अपने कसीदे पढ़ा करते थे। इससे उनका जंग का माहौल बनता गया, मज़ीद उनको वो भड़काते गए। तो ऐसे हुआ कि खामोशी में इन्होंने तैयारी करना शुरू कर दी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बारे में कोई भी मालूम नहीं था। ये जैसे आपको नज़र आ रहा है कि ये वाला हिस्सा ये पार्लियामेंट हाउस इनका था, दारुन नदवा था, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा से भी ऊपर की जो नस्ल है उन्होंने बनाया था कि मक्कातुल मुकर्रमा के जो मसाइल हुआ करेंगे वो इस पार्लियामेंट हाउस से, इस दारुन नदवा से, इस जगह से मुकम्मल हुआ करेंगे। बहरहाल ये है कि जब यहाँ पर इनकी बातचीत होगी और ये साहबजादगान कुछ और कुछ बड़े मियाँ साहबान आपस में मुकम्मल हुए, तो इन्होंने 3000 का लश्कर जर्रार तैयार किया और मुकम्मल तैयारी के लिए मदीनतुल मुनव्वरा में इन्होंने अपनी मुहिम जो है वो शुरू कर दी। अब मदीनतुल मुनव्वरा का पहला साल जब था तो तब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्दम शुमारी करवाई कि मुसलमान कितने हो सकते हैं। तो पहले साल में मुसलमानों की जो तादाद निकली वो तकरीबन 1500 निकली। तो एक साल में या 1.5 साल में, 1-2 साल के बाद कितनी की तादाद हो गई होगी। बहरहाल 3000 तो नहीं हुई कि जितनी तादाद ही मुसलमानों की नहीं है उतने फ़ौजी ही ये लेके आ रही हैं, बल्कि उससे भी ज़्यादा लेकर आ रही हैं और पूरी तैयारी के साथ आ रहे हैं। अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु जो बदर के मकाम पर तो मुसलमान हो चुके हुए थे, इन्होंने अपने भतीजे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खामोशी से ख़त लिखा, कहा कि ये लोग तैयारी कर रहे हैं और बिल्कुल निकलने वाले हैं, तो आप अब ख़ुद ही देख लें तो क्या करना है। उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आदी बिन फुदाला एक सहाबी हैं, उनके 2 बेटे अनस और मूनिस हैं, उनको जासूसी के लिए भेजा, जाओ जाके देखो लश्कर कहाँ तक पहुँचा और किधर पहुँचा है। उन्होंने आकर बताया कि लश्कर तो सर पे चढ़ाया, लश्कर सर पे चढ़ाया, और उनके तो जो जानवर हैं वो मदीनतुल मुनव्वरा की जो चरागाहें हैं उनसे उस पर चरना भी शुरू कर दिया, और वो लोग तो चढ़ाए हैं, मुकम्मल तौर पर पहुंच चुके हैं। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मदीनतुल मुनव्वरा के सरदार थे, साद इब्न मुआज़ हैं और उसैद बिन हुज़ैर हैं, साद इब्न उबादा हैं, तो इन लोगों से मशवरा किया, और इन लोगों को जब पता चला तो ये सारी रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहरा भी देते रहे कि कहीं रातों रात ऊपर ये लोग चढ़ ना आए। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन असहाब से पूछा, तो जितने भी बड़े उम्र के अंसार के बुज़ुर्ग थे और कुछ पुराने लोग थे, तो उन सब ने ये इस चीज़ के ऊपर मशावरत की कि हम अपने घरों में रहें, मदीनतुल मुनव्वरा में शहर के अंदर रहकर ही दुश्मन का मुकाबला किया जाए। तो उस पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो नौजवान सहाबा कराम थे, जिनको बदर की कहानियाँ सुनाई जाती थीं और बदर के क़िस्से उनके सामने थे और शहादत का बड़ा ज़ौक़ उनको हुआ था, और साथ में फ़रिश्तों से वो मुलाकात करना चाहते थे, तो वो अपने हाथों को यूँ मलते थे, या रसूलुल्लाह नहीं ऐसी बात नहीं है, मैदान में उतरें, मैदान सजाएं, हम भी अपने हाथ सीधा करना चाहते हैं, हम भी फ़रिश्तों को देखना चाहते हैं, हम भी फ़रिश्तों से मुसाफ़ा करना चाहते हैं। बहरहाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबकी बात को सुना, बहरहाल फ़ैसला नहीं फरमाया और अंदर घर में गए और जंगी लिबास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तनज़ीब फरमाया, और साथ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आके फरमाने लगे, भाई जंग हम उनके साथ मैदान में करेंगे और जाकर ओहद के पहाड़ के दामन में जहाँ पर वो रुके हुए हैं वहीं पर ही होगा। तो बहरहाल ये है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
نے اپنا جو مائمانہ مائسرہ، یہ جنگی ایک طریقہ ہوا کرتا تھا کہ دائیں طرف بائیں طرف، ایک طرف دائیں طرف والا ایک پورا کا پورا جتھا اور پورا کا پورا لشکر، اس کا ایک امیر ہوا کرتا تھا، بائیں طرف کا علیحدہ امیر ہوا کرتا تھا، آگے کا علیحدہ امیر ہوا کرتا تھا، پیچھے کا علیحدہ امیر ہوا کرتا تھا۔ تو ایک ایک کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر بنایا کہ اوس کا جو جھنڈا ہے وہ اسید بن حضیر کو دیا، اور قبیلہ خزرج کا جو جھنڈا ہے وہ خباب بن منذر کو دیا، اور مہاجرین کا جو جھنڈا تھا وہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو دیا گیا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ وہ خط ہے جو حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے بھیجا تھا۔ بہرحال یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پتہ چلا کہ بنی عبد الدار جو مکمل طور پر طلحہ ہیں، بنی عبد الدار میں سے ہیں، وہ مشرکین کے مکمل طور پر، یہ بات تو آگے کی ہے، ان کا مکمل ٹوٹلی جو لشکر ہے ان کا امیر بنی عبد الدار سے ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لشکر کا جو امارت کا جھنڈا تھا وہ مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ کو دیا، کیونکہ یہ بھی قبیلہ بنی عبد الدار میں سے تھے، کہ قبیلہ ہے تو پھر وہاں اسی قبیلے کا ہی جو بڑا تھا وہ اس کے مقابلے میں آیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب چلے تو اپنا لشکر جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کسی نبی کو زیبا نہیں دیتا کہ جب وہ اپنا لباس پہن لے جنگی تو پھر وہ اتارتے نہیں ہیں، اور جس طرف رخ اللہ جل جلالہ کروا دیں تو وہ اسی طرف ہی رخ ہوگا۔ بہرحال صحابہ کرام تو چوں چرا کبھی بھی نہیں کیا کرتے تھے، لبیک ہی فرمایا کرتے تھے، اور اسی کے اوپر ہی مستقل طور پر اپنے آپ کو فدا کر دیا کرتے تھے۔ بہرحال یہ ہے کہ جب یہ لشکر نکلا تو دیکھا کہ ایک قبیلہ مکمل طور پر ایک لشکر ہیلپ کے لیے آ گیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ کون لوگ ہیں؟ کہ یہودیوں کی بستیوں میں سے ایک لشکر ہے، وہ یہ چاہ رہا ہے کہ وہ مسلمانوں کے ساتھ مسلمانوں کی ہیلپ کرے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مشرکین کے ذریعے سے مشرکین کی مدد ہم نہیں لینا پسند کریں گے، ہم ان کی مدد پسند نہیں کریں گے، ان کو کہو کہ واپس چلے جائیں۔ تو اس پر یہ بھی پتہ چل رہا کہ یہاں پر فوج کی بھی ضرورت ہے اور امداد کی بھی ضرورت ہے، لیکن یہ ہے کہ جو اصول ہیں وہ ایمان کے اصول کے اوپر پکے ہیں کہ ایمان والوں کی مدد چاہیے، غیر ایمان والے کی مدد نہیں چاہیے۔ تو بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب پہنچنے لگتے ہیں تو یہ مسجد شیخین جب پہنچتے ہیں تو یہ بالکل احد کے بالکل قریب ہے۔ جب مسجد نبوی سے آپ نکلیں تو بالکل دوسرے دروازے کے بالکل سیدھ میں ہی مین روڈ کے اوپر آخر میں احد کا پہاڑ آتا ہے، تو اس کے قریب ہی مسجد شیخین ہے۔ یہاں پر پہنچ کر عبداللہ ابن ابی جو رئیس المنافقین تھا، اس نے اپنے 300 لوگوں کو ایک طرف کر دیا اس بنیاد پہ کہ میں آپ کے ساتھ چل نہیں سکتا، آپ لوگوں نے میری بات کو مانا نہیں۔ اچھا، اس میں یہ سوچنے کی بات ہے، ایک تو یہ منافقت ہوتی ہے، اور ایک اندر سے جو حسد اور کینہ اور دشمنی ہوتی ہے اس کو کبھی کوئی ختم نہیں کر سکتا۔ اب یہ رات ہی اگر بتلا دیتا کہ جناب میری بات کو نہیں مانا گیا، لہٰذا یہ ہے کہ میں آپ کے ساتھ نہیں چل سکتا اور نہیں چل پاؤں گا، لہٰذا یہ ہے کہ بس آپ اپنی تیاری کر لیں، رات کوئی بات نہیں کی۔ جب فوجیں نکل رہی ہیں تب بھی کوئی بات نہیں کی، اور جب بالکل میدان کے قریب میں میدان سجنے والا ہے تھوڑی دیر کے بعد میں، وہاں پر اس نے اپنا تیر چلایا، اپنا جو خنجر ہے وہ مسلمانوں کی کمر میں کھونپا، اس وجہ سے کہ یہ حسد بھی ہے، کینہ بھی ہے، بغض بھی ہے اور منافقت بھی ہے۔ بہرحال رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بات بھی نہیں فرمائی۔ 700 رہ گئے، جو 1000 نکلے تھے 700 رہ گئے، اور مد مقابل جو تھے وہ 3000 ہیں، اس کی بات آگے ہم کرتے ہیں۔ اس پہ یہاں پر تھوڑی سی یہ بات بھی کر لینی چاہیے، سیکھنے کی ہے۔ سیرت طیبہ سے بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، بہت کچھ، زندگی کا ایک ایک پل، ایک ایک لمحہ۔ جو مدینہ المنورہ کی چھوٹی سی بستی ہے اور ٹوٹل آبادی اس کی کوئی 5000 کے قریب بنتی ہے، چھوٹا سا یہ قصبہ ہے۔ اور جیسے میں آپ کو بتلا چکا ہے، مردم شماری میں کیا ہوتا ہے کہ پہلے سال میں 1500 مسلمان ہیں اور تیسرے سال میں کتنے کچھ 100 مسلمان ہو چکے ہوں گے۔ تو اس میں 300 مرد منافقین ہیں اور 70 خواتین منافقات ہیں۔ تو اتنا بڑا منافقین کا یہ طبقہ ہے، تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی منافقت کے باوجود بھی، آگے بات تو کرتے ہیں یہاں پر کیونکہ سیکھنے کی چیز ہے، وہ یہ ہے کہ مسجد شیخین میں اس نے 300 بندے
افراد اپنے ایک طرف کر لیے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے جو اگلا غزوہ ہے اس میں بھی اس کو ساتھ رکھا ہوا ہے، اس سے اگلا غزوہ ہے اس میں بھی یہ ساتھ ہے، اس سے اگلی مہم ہے اس میں بھی یہ ساتھ ہے، اس کے بعد اگلی جو نمازیں ہیں ان صفوں میں بھی یہ ساتھ ہے، اگلی جو مشاورت ہو رہی ہے اس مشاورتوں میں بھی ساتھ ہے۔ تو یہ سوچنے کی بڑی چیز ہے کہ جب پکا ہو چکا ہے کہ یہ منافق ہے اور یہ لوگ منافق ہیں، اس کے باوجود بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی صفوں کو ان کے ہوتے ہوئے مضبوط رکھا ہے، یہ بڑی شان ہے۔ صفوں سے نکالا نہیں ہے، صفائی ہوتی ہے، بندہ صاف کر کے اپنا ٹینشن فری رہتا ہے، پتہ ہے کہ ہماری صفوں میں یہ لوگ ہیں اور ان کا کام ہی یہی ہے، ان کے باوجود ایک معاشرہ بہترین تیار کرنا اور پھر ان کی تربیت کرنا، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی کا کام ہے، جو ان کی ہی شان ہے کہ انہوں نے کتنے بہترین طریقے سے اپنے اصحاب کو، ان کو صفوں میں ہوتے ہوئے پہچانتے ہوئے اپنے اصحاب کو بچایا بھی ہے۔ تو یہ برداشت بھی تھی۔ ہاں پھر یہ ہے کہ 9ویں سال میں غزوہ تبوک کی واپسی پر مسجد زرار جب بن چکی تو اس وقت میں پھر اعلانیہ طور پر ان کے نام بھی حذیفہ رضی اللہ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا بھی، اور پھر ان کے خلاف کاروائیاں بھی کی گئیں، لیکن 9 سال تک ان کو مستقل طور پر برداشت کیا گیا، اتنا برداشت کیا گیا کہ ہر جگہ پر ان کو ساتھ بھی رکھا گیا۔ تو یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی ہی شان ہے۔ مسجد شیخین کے بعد جو ابھی اس طرح سے پھر اس وقت میں کچھ اور شیپ میں تھی اور کسی اور صورت میں تھی، پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم احد کے میدان میں پہنچ جاتے ہیں۔ اب احد کا میدان ہے، مختلف اس کی روایات ہیں، 12 شوال کی بھی آتی ہے، ایک ہفتہ آگے پیچھے کی روایات ملتی جلتی ہیں کہ 6 شوال کو پہنچے تھے یا 12 شوال کو پہنچے تھے۔ بہرحال یہ ہے کہ روایت پہلے ہفتے اور دوسرے ہفتے کی اختلاف اس کا ملتا ہے۔ تو ایک دن کے بعد جب یہ لوگ 12 کو پہنچے یا 6 کو پہنچے، تو ایک دن کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسلامی لشکر بھی کوہ دامن میں پہنچ چکا تھا۔ اس میں بھی بڑی سوچنے کی یہ بات ہے کہ جب کبھی کوئی جنگ یا کوئی اتنا بڑا مہم ہوتی ہے اور اتنا بڑا ایک معرکہ تھا احد کا، اس کی تیاری کے لیے مسلمانوں کو اگر مکمل کھریدا جائے تو 5 دن کا موقع بھی نہیں ملا۔ اتنے بڑے مہم کے لیے 5 دن کا موقع بھی، 1 ہفتے کا موقع بہت مشکل سے ملا تھا۔ خبر پہنچی تھی، فوراً تیاری کی، جاسوس بھیجا تو وہ سر کے اوپر پہلے سے چڑھ کے آ چکے ہوئے تھے، اور اس کی تیاری کتنی کی ہونی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جانثار لے کر وہ احد میں پہنچ جاتے ہیں۔ سعد بن ابی وقاص ہیں، آگے تیر اندازوں کا ایک عبداللہ ابن جبیر ہیں جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک درے کے اوپر رکھا تھا، عکاشہ بن محسن ہیں، ابی طالب رضی اللہ عنہ ہیں، مرکزی کمانڈر، مرکزی سپہ سالار محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم خود ہیں، بائیں طرف ابو سلمہ بن ابو الاسد ہیں، اور پھر پیچھے جو ہے مقداد ابن عمرو ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان نسائے کفار کی جو خواتین ہیں، وہ ابو سفیان کی، عتبہ کی جو بیوی ہیں، والدہ ہیں غالباً، اور ابو سفیان کی وہ بیوی ہیں، تو اس پر وہ بھی آئی ہیں، اور قریش کے جو سردار تھیں ان کی بیویاں بھی آئیں، 14 کے قریب یہ خواتین ہیں۔ تو انہوں نے رقص کرنا شروع کیا، ڈانس کرنا شروع کیا، اور مختلف قسم کے ایسے اشعار اور ایسے افعال اور ایسے انداز اپنائے جس میں ان کو مزید برانگیختہ کرنا شروع کیا، جو باطل کا ہمیشہ طریقہ رہا۔ جیسے میں عرض کرتا ہوتا ہوں کہ سیرت طیبہ کو پڑھنے سے باطل کے جو طریقے اسلام کو مٹانے کے لیے یا مسلمانوں کو ایک طرف ان کا رخ بدلنے کے جو طور طریقے آج اپنائے جاتے ہیں، یہ سارے طور طریقے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات میں اپنائے جا چکے ہوئے ہیں۔ اس سے کوئی پریشان نہیں ہونا چاہیے، ان سے کچھ بھی نہیں ہوتا، جو ان کے ہوتے ہیں وہ ان کے ساتھ ہو جاتے ہیں، جیسے منافقین نکل گئے ہیں، مسلمانوں کے اوپر کوئی اس کا اثر نہیں ہوتا اور نہیں پڑا تھا۔ بہرحال یہ ہے کہ تعداد مسلمانوں کی 700 ہے اور ان کی 3000 ہے، 2 گھوڑے ہیں ان کے پاس، اور اونٹ کوئی بھی نہیں ہے، اور وہ 3000 اونٹ لے کر نکلے ہیں، اور مسلمانوں کے پاس 100 ہیں اور ان کے پاس 700 زرہ ہیں۔ بہرحال یہ ہے کہ معرکہ کا جو میدان ہے یہ آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں، لگ چکا ہوا ہے۔ تو اس میں یہ ہے کہ ایک ایک مبارز آتا ہے، لیکن مبارز سے پہلے ایک اور پتہ بھی وہ پھینکتے ہیں۔ وہ پتہ یہ ہوتا ہے کہ ابو عامر فاسق، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نام فاسق رکھا ہوا تھا۔ یہ ابو عامر
मदीनतुल मुनव्वरा में अपनी इबादत की बुनियाद पे बहुत ज़्यादा मकबूल और बहुत लोगों के यहाँ मशहूर भी था, लोग इसके अदब एहतराम भी किया करते थे। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ फरमा हुए तो ये अंदर से जल भुन कर जिसको कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ हो गया, मदीनतुल मुनव्वरा छोड़ के मक्का चला गया। तो इन्होंने एक पत्ता खेलने के लिए ये बात करना शुरू कर दी थी कि शुरू में अबू आमिर जाकर जब मदीना वालों को बातचीत करेगा तो बहुत सारे फ़ौजी तो वैसे इसके साथ हो जाएंगे क्योंकि फ़ैन फॉलोइंग इसकी बहुत ज़्यादा है। तो इस पर वो सामने आया और सामने आकर उसने आके ललकारा, कहा कि लोगों मुझे जानते हो? तो मुसलमानों की तरफ से उसको क्या जवाब मिला कि तू फासिक और फाजिर है, अबू आमिर फासिक। जब उसने अबू आमिर फासिक सुना तो मुंह लपेट के एक तरफ हुआ कि मेरी जो फ़ैन फॉलोइंग थी वो सारी ख़त्म हो गई है। उसको भी पता चल गया कि जहाँ मोहम्मद होते हैं फिर वहाँ मोहम्मद ही होते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर और कोई भी नहीं होता। तो इसमें एक पत्ता बातिल का ये भी है कि बातिल अपने तैयार शुदा शख्सियात को हमेशा वो इस्तेमाल करता है अपने मकासद के लिए, शख्सियात को तैयार करता है, पर्सनैलिटीज़ पे वो इन्वेस्टमेंट करता है, फिर इस्लाम के लिए हमेशा कभी ना कभी उसको मीडिया पे लाता है और उससे वो खींच करता है, लेकिन मुसलमानों को कभी उसकी परेशानी नहीं होती। बहरहाल ये है कि एक एक मुबारज़ आता था और एक के बाद एक वो टूट जाता था और उसके मुकाबले में भी उतने ही मुसलमान आते थे। जैसे कि ग़ज़वा बदर में आपको बतलाया था कि एक एक के मुकाबले में एक एक आया था, इसमें भी ऐसे ही था। ऐसे यूँ था कि कुरैश के मुख्तलिफ़ किस्म के जो लोग थे उन्होंने अपना झंडा पकड़ा हुआ, लेकिन झंडे पकड़ने में जो ही एक गिरता तो दूसरा उनका पकड़ लेता, जो ही गिरता तो दूसरा उनका पकड़ लेता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानिसार भी तो बड़े ही बबर शेर थे, इन्होंने एक एक करके एक एक को ऐसा ठंडा किया कि उनके जिस्म के टुकड़े भी किए और उनके ऊपर चढ़ के भी बैठे हैं। मुख्तलिफ़ किस्म की कैफियत हैं, बहरहाल मुसलमान उनके ऊपर गालिब ही आते रहे। यहाँ पर यह कुज़मान नाम का एक शख्स है, ये यहूदी है, इसने 3 बंदों को अच्छी तरह से खड़काया, बल्कि 3 या 4 बंदों को इसने खड़काया और अच्छी तरह से, क्योंकि इसकी दुश्मनी पहले से किसी के साथ चलती आ रही थी, तो इसने मौका ढूंढा और मैदान सजा हुआ था। तो इसके जो अपने शिकार थे उन शिकारों के ऊपर इसने अपना तीर चलाया और अपनी तलवार चलाई और अपना हाथ सीधा किया और अपना कलेजा इसने ठंडा किया इनके ऊपर। बहरहाल ये है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो आप देख रहे हैं कि जंग का पहला दौर है और जंग का दूसरा दौर है, शहदा की कबूर हैं, वो वाला मकाम जहाँ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ख्मी होते हैं। तो ये लश्कर कुफ़ार यहाँ पर है। तो ऐसे हुआ कि इस्लामी फ़ौज जो है वो यहाँ पर मौजूद है, इस्लामी फ़ौज। तो मस्जिद जदीद हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु का मकाम शहादत है। तो दूसरे दौर में ऐसे हुआ कि यहाँ से पीछे शहदा की कबूर जहाँ पर हैं, इसके ऊपर आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कोने पर सईद बिन जुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु को फरमाया था, 50 इनको जान निसार दिए थे कि आपने दाएं बाएं नहीं होना और हाल में इसी दर्रे के ऊपर ही रहना है। तो उस पर वो डटे भी रहे। बहरहाल ये कि जब उनको यकीन हुआ कि मुसलमानों को फतह याबी हो चुकी हुई है, तो तब उन्होंने जब वो दर्रा छोड़ा और दर्रा एक तरफ हुआ तो उस पर जो मुसलमानों को तकलीफ़ उठानी पड़ी उसकी तफसील आगे आती है। बहरहाल ये है कि खालिद इब्न वलीद का रज़ी अल्लाह अन्हु अभी तक वो मुसलमान नहीं हुए थे, ये 6 साल के बाद में हुए हैं। तो ये उनका पीछे से हमला करना हुआ था। बहरहाल ये है कि कुछ लोग ऐसे थे जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुस्तकिल तौर पर हमले कर रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि जब ये जंग की ये वाली सूरत हाल बनी, शुरू में तो मुसलमानों ने इनकी ऐसी पिटाई की कि सारे भाग गए, सब ही ने अपना झंडा भी संभाल नहीं पाए और मैदान छोड़ के चले गए और मुसलमानों की फतह याबी होगी, तकबीर भी लग गई और फतह याबी की क्लोजिंग की तरफ भी आवाज़ लग गई कि बस अब क्लोजिंग हो चुकी है, दुश्मन जो है वो भाग चुका है। वो तो ग़ज़वा उहद में अल्लाह ने भी अपना वादा पूरा कर चुके हुए थे कि जो आपका अल्लाह का वादा है कि आपको फतह याबी मिलनी ही मिलनी है, फतह याबी मिल भी चुकी थी और वो फतह
हो भी चुकी थी। बहरहाल ये है कि इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़ोरदार हमले किए, लेकिन सहाबा जान निसार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर इतना टूट पड़ने वाले थे। 11 लोग थे या ये 8 लोग थे या 10 लोग थे, इन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर अपनी मुकम्मल जान निशावर कर दी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जितने भी हमले होते रहे उन तमाम को ये रोकते रहे। मुख्तलिफ़ किस्म के असहाब के ऊपर जो हालात आए और मुसलमानों का ये हुआ कि ये अपने आप में थे और ऊपर से दोबारा जब हमला हुआ तो मुसलमानों को पता ही नहीं चला कि उनके ऊपर हमला कहाँ से हुआ और क्यों हुआ, कहाँ से हुआ और क्यों हुआ। फिर यह है कि बीचों बीच में जब आवाज़ शैतान लईन ने भी लगवा दी कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से जा चुके हों, शहीद हो गए हैं, तो उस वक़्त भी मुसलमानों को समझ नहीं आई, क्योंकि उलमा ने यह भी लिखा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत इस वक्त तो नहीं हुई थी, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया से पर्दा फरमाना था। अल्लाह जल्ल जलालहू ने मुसलमानों की ज़ेन साजी कर दी थी और मुसलमानों की तरबियत भी फरमा दी थी कि वो वहम गुमान भी नहीं कर सकते कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई ऐसी खबर सुनने को भी तैयार नहीं थे मुसलमान कि कभी ज़िंदगी भर हम अपनी ज़िंदगी में नहीं सुनेंगे कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से पर्दा फरमा गए हैं। बल्कि उनके वहम गुमान में तो यही था कि हमेशा हमेशा के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयात ही रहेंगे। लेकिन उनको एक दफ़ा झटका भी लगा, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने वक़्त पर जब सफ़र आखरत करना था उसकी ज़हन साजी पहले से ही की जा चुकी हुई थी कि अल्लाह के रसूल आया करते हैं, अल्लाह का पैगाम पहुंचाया करते हैं, फिर अल्लाह का तारुफ हो जाया करता है, फिर उम्मत अपने पाँव पे खुद ही खड़ी हो जाया करती है। बहरहाल ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंसार सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन मुख्तलिफ़ किस्म के हैं। तलहा बिन उबैदुल्लाह हैं, मुकम्मल तौर पर साबित कदमी है उनकी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ़ असहाब हैं, लेकिन दो ऐसे लोग हैं, एक साद इब्न अबी वक़ास हैं और एक ज़ुबैर इब्न अव्वाम है। लेकिन इस मौके के ऊपर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साद इब्न अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु को जो एक तोहफ़ा दिया बड़ा बेहतरीन, वो ये है कि असहाब जितने भी थे वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब बात किया करते थे तो कहा करते थे फ़िदा का अबी व उम्मी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर फ़िदा हो जाएं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन एक मौका ये है कि साद इब्न अबी वक़ास को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रही हैं इरमी या साद फ़िदा का अबी व उम्मी या साद। साद रज़ी अल्लाह अन्हु को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रही हैं कि तेरे ऊपर मेरे माँ बाप फ़िदा हो जाएं। तो ये सारी ज़िंदगी फ़ख्र किया करते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे यूँ फरमाया था। अच्छा, उलमा ने इस पर यह भी लिखा है कि इनको इतना बड़ा ये एज़ाज़ क्यों मिला। इसकी वजह यह है कि ये ज़ातुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत में थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल मुहाज़ात में, बिल्कुल बराबर में खड़े थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीर उंडेल रहे थे और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीर थमा रहे थे और तीर पर तीर ये मारी जा रहे थे। और कितने सहाबा हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ढाल का काम दे रहे थे और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ़ मौक़े पर मुख्तलिफ़ असहाब को मुख्तलिफ़ किस्म की यहाँ पर बिशारतें भी दी, किसी को जन्नत की बिशारत दी, किसी को उस तलवार का हक़ अदा करने के ऊपर बिशारत दी। बहरहाल ये है कि जो करीब में थे उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुकम्मल तौर पर अपना सारा कुछ लुटा दिया। बहरहाल ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ज़ख्मी हुए और ज़ख्मी इस हद तक हो गए कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो खौद पहनी हुई थी उसके जो वो थे कड़ियाँ थी वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक में जाकर वो फंस गईं और जबड़ू मुबारक में वो फंस गईं। तो उस पर जो हज़रत अबू उबैदा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तलहा बिन उबैदुल्लाह ने उठाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और गड़ू से एक तरफ ले गए। तो जो अबू उबैदा बिन जर्राह हैं उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो एक कड़ा था वो एक तरफ से खींचा और इनका दांत भी उसकी वजह से बाहर निकला। दूसरी तरफ से खींचा, अपने दूसरे दांतों से पकड़ा और दूसरी तरफ से यूं दांतों से पकड़ के खींचा, वो कड़ा तो निकल गया लेकिन ये कि इनका दूसरा दांत भी निकल गया। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा अनवर से, मुंह मुबारक से खून बहना शुरू हो गया। तो वहाँ पर मालिक बिन सिनान रज़ी अल्लाह अन्हु, ये अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु के वालिद हैं, बड़ी उम्र के हैं। तो इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जितना भी खून मुबारक था वो सारा अपने हाथ में लिया,
ایک قطرہ بھی زمین پر نہیں گرنے دیا اور سارا خون مبارک خود پی لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا، فرمایا کہ آپ نے وہ کیا کیا؟ فرمایا یا رسول اللہ وہ تو میں کبھی نہ کسی جگہ پہ اوپر ڈالوں، تو سارا ہی پی لیا، جی سارا ہی پی لیا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس خون میں محمد کا خون شامل ہو جائے صلی اللہ علیہ وسلم، کبھی بھی اس کو جہنم کی آگ نہیں چھوئے گی۔ تو اس پر وہ اور زیادہ خوش ہوئے کہ اتنی بڑی سعادت جو مجھے مل چکی ہے۔ بہرحال یہ ہے کہ اس میں پھر خواتین کا بھی اپنے کارنامے ہیں۔ ام عمارہ رضی اللہ عنہا ہے اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ خود ہیں، اور یہ پانی بھی پلا رہی ہیں۔ ام عمارہ تو بار بار اپنا خنجر لے کر، بیٹا ان کا زخمی ہوا، بیٹے کی زخموں کو خود سے باندھا اور پھر کہا چل بچے کھڑا ہو جا، دوبارہ جہاد میں تو چلا جا۔ بہرحال یہ ہے کہ جب مکمل طور پر شام ہوئی تو مسلمانوں کو بہت ہی زیادہ ایک قسم کا نقصان اس اعتبار سے کہیں کہ 69 کے قریب شہداء ہوئے، اور ان کے بھی کافی سارے ہوئے، 30 کے قریب ہوئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچا لیا گیا اور کافر جو ہے وہ سارے چلے گئے، اور کہنے لگا کہ ہم جیت چکے ہیں۔ تو اس پر فرمایا کہ حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر رضی اللہ عنہ کو کھڑا کیا کہ کھڑے ہو جائیں اور اس کو آپ جواب دیں۔ تو جواب دیتے ہوئے عمر رضی اللہ عنہ نے اس کو جواب دیا، تو اس پر وہ کہنے لگا لنا عزا ولا عزا لکم، ہمارے لیے عزا ایک بت کا نام تھا، تمہارا عزا نہیں ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر دوبارہ سے کھڑا کیا، کھڑے ہو جائیے، اور اس کو جواب دیے۔ تو اس پر انہوں نے جواب دیا کہ اللہ مولانا ولا مولا لکم، کہ اللہ ہمارے مولا اور اللہ ہمارے وہ ہیں الہ ہیں، اور تمہارے الہ تو اللہ ہے ہی نہیں۔ تو اللہ جل جلالہ پھر وہ کہنے لگے کہ اچھا ایسا ہے کہ اسی دن بدر میں دوبارہ ہم ملیں گے۔ تو صحابہ نے کہا ٹھیک ہے، پکا ہو چکا ہے کہ اسی دن ہم بدر میں دوبارہ ملیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر اسی تاریخ کو اگلے سال میں بدر کے مقام پر پہنچے بھی، 8 دن تک وہاں پر رہے بھی، ابو سفیان کا انتظار بھی کیا، ان کو پیغام بھی پہنچایا، لیکن کیونکہ بات برائے بات نہیں تھی، وعدہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرما لیا کرتے تھے اس کو پورا ہی فرماتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا وعدہ پورا فرمایا تھا، آئندہ سال وہاں پر پہنچے بھی تھے۔ بہرحال یہ ہے کہ یہ ابو سفیان اور اس کا عمر رضی اللہ عنہ کا مکالمہ ہوتا ہے، بات چیت ہوتی ہے، اور زخمیوں کا علاج کے لیے جو خواتین وہاں پر ہوتی ہیں وہ علاج وغیرہ کرتی ہیں۔ تو شہداء کی جب تقسیم ہوئی، جب دیکھا گیا تو خزرج میں سے 41 ہیں، اوس میں سے 24 ہیں، اور مہاجرین میں سے 4 ہیں، اور مشرکین کے جو مقتولین ہوئے، جو مردار ہوئے، وہ 37 ہوئے۔ تو یہاں پر ایک چیز سیکھنے کی ہے میرے اور آپ کے لیے، وہ سیکھنے کی یہ ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اوس اور خزرج کے جو مسلمان شہید ہوئے ہیں ان کی تعداد تقریباً 65 بن جاتی، اور جو مہاجرین ہیں جو مکہ المکرمہ سے ہجرت کر کے آئے سے، ان کی تعداد تقریباً کیا ہے کہ 4 بنتی ہے۔ تو اس پر ان لوگوں نے بڑا ہی پروپیگنڈا کھڑا کیا۔ جو عبداللہ ابن ابی ہے، 300 کے قریب تو منافقین ہیں، اور ہر گھر میں ایک نہ ایک شہید تھا، ہر گھر میں جو ہے وہ اپنے جو زخموں کی تاب لاتے ہوئے ساری رات وہ کپڑوں کو آگ لگاتے ہوئے، آگ لگانے کے بعد اس کی راکھ بنا کے زخموں کے اوپر لگا رہے تھے۔ چھوٹی سی بستی میں اتنے شہداء کی تعداد ہے، اوپر سے انہوں نے نفسیاتی طور پر جو ایک بڑا حملہ کیا وہ یہ کیا، انصار کو جو اوس اور خزرج کے لوگ تھے ان کو تانا دینا اس بنیاد پہ شروع کیا، جناب والا ہم نے آپ کو پہلے دن سے کہا تھا کہ غیر قوم کا بندہ تم لائے ہو، دوسرے شہر سے بندہ لائے ہو، اور ان کو تم لوگوں نے پناہ بھی دی، ان کو کھانا بھی دیا، ان کو پالا بھی، اور ان کو مزید پالتے اور ان کے اوپر انویسٹ کرتے جا رہے ہو۔ تو جناب والا آج تم نے اس کا صلہ دیکھ لیا کہ ان لوگوں نے تمہارے ساتھ کیا کیا، ان لوگوں نے سارے تمہارے بندے مروائے۔ دیکھو کتنی باریک بینی کے ساتھ اور کتنی باریکی کے ساتھ اپنے بندے بچائے ہیں، صرف 4 شہید ہوئے ہیں، اور تمہارے بندے ہی مروائے ہیں 65 ہیں۔ ابھی بھی تمہیں عقل نہیں آئے گی، ابھی بھی سمجھ نہیں آئے گی، ابھی بھی تم ان کے اوپر فدا ہوگے، ابھی بھی تم ان کو پناہ دو گے۔ یہ دیکھیں کتنا بڑا پروپیگنڈا ہے،
کتنا بڑا، جیسے آپ کو پہلے بھی عرض کی کہ سیرت طیبہ وہ عنوان ہے جس سے مسلمان جب ایک دفعہ پڑھ لے تو کبھی پریشان نہیں ہوتا۔ آج کے جتنے بھی فتنے ہیں اسلام کے اوپر، جتنے بھی پروپیگنڈے کرتے جا رہے ہیں، اتنا بڑا یہ اور کس موقع کے اوپر پروپیگنڈا ہو رہا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب تک نہیں دی، عملی جواب دیا۔ عملی جواب آگے جا کے بات کرتے ہیں، بلکہ اسی کے اوپر ہی میں عرض کر دیتا ہوں کہ جب رات کے وقت میں شہداء کی بات بھی آتی ہے کہ رات کے وقت میں یہ ہوا، صبح فجر میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ بھائی جو لوگ احد میں زخمی ہوئے تھے سارے وہ لوگ آ جائیں، سارے وہ لوگ آ جائیں۔ کس لیے آ جائیں؟ ہمیں اگلے غزوے کے لیے جانا ہے۔ دشمن یہ پروپیگنڈا کر رہا ہے کہ آپ ان کو پناہ نہ دو، آپ ان کو کھانا نہ دو، آپ ان کو شہر سے نکالو، تمہارے بندوں کے ساتھ دو نمبری ہو چکی ہے، الیاذ والامان۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمت اور شجاعت کو سلام ہے کہ وہ خود بھی باہمت ہیں، کیونکہ جب آگے بات چلتی ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سب کا غم تو تھا ہی تھا، لیکن حمزہ رضی اللہ عنہ کی جو کیفیت تھی، جو ان کی شہادت تھی، پھر ان کے جو جسم کو کاٹا گیا، مسلح بنایا گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ چچا بھی ہیں اور رضاعی بھائی بھی ہیں، اس پر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اندر سے ٹوٹے ہوئے ہیں۔ تو لیکن یہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ آپ سارے تیار ہو جاؤ۔ کہاں جانا ہے؟ حمراء الاسد پہ جانا ہے، کیونکہ جب ابو سفیان چلا اور اپنے لوگوں کو لے کر چلا تو اس کی نیت یہ تھی کہ ہم واپس چلتے ہیں مدینہ المنورہ میں، مدینہ کے جو بچے کچے چند مسلمان ہیں ان کو دوبارہ روند کے آ جاتے ہیں، دوبارہ کچل کے آ جاتے ہیں، دوبارہ ختم کر کے ہم آ جاتے ہیں۔ تو وہ تیار ہو کے آ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس چیز کی خبر پہنچی۔ خبر جب پہنچی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیاری کر لی۔ بہرحال یہ ہے کہ یہ یہاں سے زخمی لوگ نکلے ہیں، فریش فوج نہیں نکلی۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کسی صحابی نے چوں چرا نہیں کیا، کسی صحابی نے چونکہ اور چنانچہ نہیں کیا۔ یہ بھی نہیں فرمایا کہ حضرت میں اکیلے میں بات کرنا چاہتا ہوں، حضرت اگر برا نہ بنائیں تو میں تھوڑی سی بات کرنا چاہتا ہوں، شاید آپ کو کوئی مطلب بات سمجھنے اور مجھے سمجھنے میں کوئی غلطی لگی ہو، ہم آپ کو مشورہ دے دیتے ہیں کہ یہ سارے زخمی ہیں، جنگ کر کے آئے ہیں اور ٹوٹے ہوئے ہیں، اور ان کے اوپر نفسیاتی طور پر بھی حملہ ہوا ہے، تو آپ اگر تر و تازہ لے کے چلے جائیں گے، چلو ہم تو صرف رائے ہی دے رہے ہیں۔ نہیں، صحابہ کو سلام، صحابہ کو سلام، صحابہ ایسے صحابہ نہیں تھے، صحابہ کو سلام، چپ کر کے تیار ہوئے۔ ابو معبد الخزاعی، آگے بات آئے گی، تو وہ ابو سفیان سے ملا، اور ایک تو یہ ہے کہ اس نے اس طرح کی باتیں، کیونکہ یہ مسلمان ہو چکا ہوا تھا، اس نے مسلمانوں ان کو اس طرح کا روب ڈالا، کیونکہ جنگ تو چال ہے، ایک روب ڈالا کہ مسلمان اتنا بڑا لشکر لے کے آ رہے ہیں تمہیں کھا جائیں گے، اور ایک اس انداز اور اتنے پیار کے ساتھ ان کو بات سمجھائی اور بڑے نفسیاتی پہلو سے سمجھائی، جس کے اوپر ان کے اوپر روب ڈالا۔ ان کو کہا کہ اچھا یہ بتاؤ کہ کبھی آپ نے جنگل میں شیر لڑتے ہوئے دیکھیں؟ تو کہتا ہے جی دیکھیں۔ کہا کیسا لڑتے ہیں؟ ہوئے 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 کمال کر دیتے ہیں، جب لڑتے ہیں تو بندہ ایک طرف کھڑا ہوتا ہے اور کپ کپانا شروع کر دیتا ہے، شیر آپس میں لڑ رہے ہیں، شیر کے اوپر لڑنے کا دوسروں کے اوپر روب ہوتا ہے۔ کہا اچھا یہ بتاؤ کہ کبھی زخمی شیر بھی لڑتے ہوئے دیکھیں؟ تو وہ کہنے لگا کہ زخمی شیر تو کبھی نہیں دیکھے۔ کہا پھر آپ کا کیا خیال ہے کہ جو سالم شیر ہوتا ہے، زخمی نہیں ہوتا، وہ کیسے لڑتا ہے؟ جو زخمی ہوگا وہ کیسے لڑے گا؟ کہا اس کی طاقت تو 10 گنا بڑھ جائے گی۔ کہا پھر آپ کو بتاؤں کہ اس جنگ میں محمد سارے زخمی شیر لے کے اترے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، زخمی شیر آئے ہیں سارے۔ تو زخمی شیر اور طریقے کے ساتھ تعداد کا بتلانا تھا، اس کے اوپر کیا ہوا کہ وہ اتنا روب ڈلا اور اس روب کا اتنا اثر ہوا کہ وہ وہیں سے ہی بھاگ گیا۔ بہرحال یہ ہے کہ بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو احد میں شہید ہوئے تھے ان کی تدفین کا انتظام کروایا، اور ایک ایک چادر میں 2 کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، اور ساتھ میں یہ بھی بتاتے کہ جس کو قرآن زیادہ یاد ہے اس کو قبر میں زیادہ پہلے اتارتے تھے،
اور پھر ساتھ میں فرماتے یہی ہے کہ جو دین اور قرآن کی وجہ سے زیادہ اہمیت والا ہوتا اور زیادہ وقار والا ہوتا اور مقام والا ہوتا، اس کو پہلے قبر میں رکھتے اور ایک ایک چادر میں دو دو کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرتے گئے۔ اور ایسے ہی میدان احد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر دعا بھی کی، اللہم لک الحمد کلہ۔ تو اس کا مفہوم یہی ہے کہ مناجات ہیں اور اللہ جل جلالہ سے بات چیت ہی ہے۔ تو اس سے یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ بدر میں فتح یابی کی مکمل طور پر ایک نقشے بنے، وہ اسی چلا دو عثمان، بدر میں مکمل جو نقشے بنے تھے ان نقشوں میں اللہ جل جلالہ کی طرف متوجہ ہو رہے۔ احد میں اگر مشکل نقشہ بنا ہے تو مشکل نقشے کے بعد بھی اللہ جل جلالہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جو مجھے اور آپ کو سکھلایا ہے وہ یہ ہے کہ پھر بھی اللہ ہی کی طرف توجہ ہو رہی ہے۔ بہرحال یہ ہے کہ وہاں پر ایک ایک کا جب احد کا مارکہ ہو چکا ہے، ہوتا یہ ہے کہ جب جنگوں کی کوئی ایسی شکل آ چکی ہوتی ہے تو ان شکلوں میں کیا ہوتا ہے کہ جذبے کم ہوتے ہیں، لیکن یہاں پر مسلمانوں کے جذبے مکمل طور پر آگے سے آگے بڑھتے جا رہے ہیں۔ بنو دینار کی جو خاتون ہیں، انصاری خاتون ہیں، ان کا خامند بھی شہید ہوا، بیٹا بھی شہید ہوا، بھائی بھی شہید ہوا۔ تو انہوں نے ایک شخص نے ان کو بتایا کہ آپ کا بیٹا شہید ہوا، کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال؟ دوسرے نے کہا کہ بھائی شہید ہوا، جواب میں کہتی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال؟ پھر کہا کہ شوہر شہید ہو گیا، جواب میں یہ کہتی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہے۔ عجیب محبت تھی انصار کو کہ نہ بیٹے کا خیال، نہ بھائی کے خیال، نہ شوہر کا خیال۔ کہنا بڑا آسان ہے، واقعہ سنانا بھی بڑا آسان ہے، سننا بھی بڑا آسان ہے، جس کے اوپر آتی ہے اور جس کا ہوتا ہے تب ہی پتہ چلتا ہے۔ ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈھیرو پیار تھا۔ پھر یہ ہے کہ حضرت سعد بن معاذ کی والدہ سے بھی ملاقات ہوئی۔ پھر یہ ہے کہ حضرت صفیہ کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا، کیونکہ حضرت صفیہ کون ہیں؟ پھوپھی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور حضرت حمزہ کی سگی بہن ہے، حضرت حمزہ کی سگی بہن ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طریقے سے اصحاب کو کہا صفیہ کو حمزہ تک جانے نہ دینا، صفیہ کو حمزہ تک پہنچنے نہ دینا، بہن بھائی کو دیکھ کر بہت غمگین ہوگی۔ تو بہرحال یہ ہے کہ وہ کہنے لگی مجھے پتہ چل چکا ہے، وہ فرمانے لگی مجھے پتہ چل چکا ہے، مجھ سے آپ چھپاؤ نہیں، میں حمزہ کو دیکھوں گی۔ لیکن یہ ہے کہ اللہ نے ان خواتین کو بھی کیا شان اور کیا کمال دے رکھا، تو اس پر کیا دیکھا، اور چیخی تک نہیں، چلائی تک نہیں، روئی تک نہیں، بس انا للہ و انا الیہ راجعون ہی پڑھا۔ اللہ کی رضا پر راضی، ہم بھی اللہ کے، یہ بھی اللہ کے، اللہ کی طرف ہی چلے گئے ہیں۔ تو بہرحال یہ ہے کیونکہ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا مسئلہ کر دیا تھا، ہندا نے آپ رضی اللہ عنہ کا جو کلیجہ ہے وہ بھی چیرا تھا، چبایا تھا، گلے میں لے کے جانے لگی تھی، اٹک گیا تھا، کان بھی کاٹے، آنکھیں بھی نکالیں اور ناک بھی کاٹی اور ہونٹ بھی کاٹے، مسئلہ کر دیا تھا، کیونکہ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے جو جان نثاری دکھائی تھی بدر میں۔ بہرحال یہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا کچھ برداشت کرنے کے بعد بھی دوسرے دن جذبہ اور جنون جو دکھایا حمراء الاسد پہ، مسلمانوں کے خلاف پروپیگنڈا ہے یا مسلمانوں کی کوئی بھی حالت ہے، تو مسلمانوں کو یہ سبق سکھلایا گیا کہ اپنے کام میں لگے رہو، اپنے کام میں دوبارہ لگ جاؤ، جب کوئی پروپیگنڈا کرے تو اپنے کام کو دوبارہ سے سنبھالو، جب کوئی تمہارے اوپر حملہ کرے تو پھر اپنے کام کو دوبارہ سے مضبوطی سے پکڑ لو، نہ اس حملے کی طرف جاؤ، نہ اس کا جواب دو، نہ اس کے سے پریشان ہو، بس اپنے کام میں لگے رہو، یہی کامیابی کا راز ہے، اور اسی طرح ہی مسلمانوں کو سکھلایا گیا۔ یہ حمراء الاسد کے حوالے سے یہ یہاں تک ہے۔ بہرحال یہاں پر ایک تھوڑی سی بات یہ بھی کر دیتے ہیں کہ جب بات چیت ہوتی ہے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پر، الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابهم القرح، یہ تو حمراء الاسد کے اوپر اتری آیات، اس میں یہ بھی کچھ کہہ دیتے ہیں کہ احد کے مقام پر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے حوالے سے کچھ لوگ اس طرح کی بات کر دیتے ہیں کہ جس میں الیاذ والامان صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی کمی وہ لانا چاہ رہے ہوتے، یا یہ ہے کہ ان کی دنیا طلبی لا رہے ہوتے،
یا یہ ہے کہ ان کو اور تو کوئی موقع نہیں ملتا، اس موقع کو ایسا رنگ دے رہے ہوتے ہیں جس رنگ میں عام مسلمان، جیسے وہاں پر مسلمانوں کا امتحان تھا کہ جس میں ان کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ 65 انصار میں سے شہید ہوئے ہیں اور 4 مہاجرین میں سے شہید ہوئے ہیں، مسلمانوں کے لیے ایک امتحان تھا۔ تو کچھ لوگ ایسے ہیں جو مسلمانوں کے لیے امتحان برپا یہ کر دیتے ہیں کہ یہ دیکھیں جی درہ چھوڑ دیا تھا، یہ دیکھیں جی مسلمانوں کے ساتھ یہ ہوا تھا۔ ایک تو یہ ہے کہ اس سے پہلے جو احد میں جو آئے ہیں ان کو سلام ایک ہفتے کا موقع ان کو نہیں ملا، اور کس طرح سے یہ میدان میں اترے، اور میدان کے بعد جو انہوں نے جان نثاری دی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اپنا سارا کچھ نشاور کیا ہے، اس کو بھی دیکھیں، یہ بھی صحابہ ہیں۔ اگر وہ نظر نہیں آتا تو کم از کم کیا ہے کہ جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا دوسرے دن فجر کی نماز کے فوراً بعد آگے نکل جانا ہے، اس کے اوپر بھی تو نظر آ جانا چاہیے۔ تو صحابہ کی کسی پہلو کے اوپر کمی یا کمی کا جو جذبہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص ایسا ہو جو احد پہاڑ بہت بڑا پہاڑ ہے، اور احد پہاڑ غالباً یہ 13 کلومیٹر کے اوپر مشتمل ہے۔ احد پہاڑ صرف وہ پہاڑی نہیں ہے، پورے سلسلے کا نام ہے، احد پورے سلسلے کا نام ہے، اور کئی کلومیٹر کے اوپر محیط ہے۔ تو اتنے کلومیٹر اور پہاڑ جتنا اونچا ہے اس سے ڈبل وہ نیچے ہوتا ہے، اور قرآن نے بھی اس کی تصدیق کی ہے، سائنس نے بھی اس کی تصدیق کی ہے۔ مطلب یہ ہے کہ جتنا یہ اونچا ہے اتنا اس سے ڈبل یہ نیچے ہے، اور کئی کلومیٹر کے اوپر یہ محیط ہے۔ آپ میں سے کوئی شخص اتنی مقدار کا سونا خرچ کرے، اور صحابہ میں سے کوئی ایک صحابی ایک مٹھی یوں بھرے، اور جو کی مٹھی ہے ایسے چلو بھی نہیں کہا، ایک مٹھی بھری، ایک مٹھی جو وہ اللہ کے راستے میں دے، تو یہ ایک مٹھی تمہاری یہ سارے خرچ کرنے سے بھی زیادہ وزنی۔ اور پھر آتا ہے کہ تم سارے جو کچھ مرضی کر لو، وہ سارا کچھ تم خرچ کر لو، کسی صحابی کے کسی ایک عمل تک بھی تم نہیں پہنچ سکتے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جان نثاری دی۔ تو لا علمی کی وجہ سے یا کسی کے موٹیویٹ کرنے کی وجہ سے کبھی بھی کسی صورت میں بھی کسی صحابی کو، جن کو بھی جس درجے میں بھی، من بعد الفتح قبل الفتح، فتح مکہ سے پہلے یا فتح مکہ کے بعد، یہی تو وار کرتے ہیں بھی، یہ شروع سے اب تک تو جنگیں چلتی ہی آ رہی ہیں۔ اس کے بعد یہ ہوا تھا جس کو صحابیت کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت مل چکی ہے، ان کے اوپر چون چراں اس لیے بھی نہیں کی جا سکتی۔ کل وعد اللہ الحسنہ، اللہ جل جلالہ نے تمام کو مقام عطا فرما دیا، تمام کے حوالے سے رضی اللہ عنہ و رضی اللہ رضو عنہ کہہ دیا۔ ایک سوچنے کی اور سیکھنے کی ایک بات ہے، وہ اس کا سبق کے ساتھ تعلق ہو یا نہ ہو، بہرحال یہ ہے کہ واقعے سے ایک بہترین صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی عظمت پتہ چلتی۔ ایک صاحب ایسے ہیں، وہ کہنے لگے کہ میں اگر صحابہ کے دور میں ہوتا تو میں ابو جہل کو یوں پکڑتا، فلاں کو یہ پکڑتا، میں بڑی قربانی دیتا، بڑھ چڑھ کے صحابہ سے بھی بڑھ کے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیتا۔ جذبات ہیں، اچھے جذبات ہیں، لیکن یہ ہے کہ یہ کچھ ایسے جذبات جو انہی کی اس میں تھے، قسمت میں تھے، اور انہی کے جگرے ہی تھے جو انہوں نے وہ برداشت بھی کیے، وہ بھوک، وہ پیاس، لوگوں کے تانے، اور اپنا سارا کچھ جو لگا دیا ان کے اوپر۔ تو اس پر وہ جب بات چیت کرنے لگے تو اس کو خواب آئی۔ خواب میں وہ ایسا دیکھتا ہے کہ ایک ٹانگے کے اوپر سفر کر رہا ہے، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، اور ایک صحابی بھی ساتھ میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو اب یہ ہے کہ وہ سواری ان کی چلتی جا رہی ہے، اور سواری جب چلتی جا رہی ہے تو وہ بھی ساتھ ساتھ چلتے جا رہے ہیں۔ تو ایسا ہوتا ہے کہ ایک جگہ جا کر یوں لگتا ہے کہ آگے گھڑا ہوتا ہے، اور ایک کھڈے میں وہ سواری، وہ تانگا گرنے والا ہوتا ہے۔ تو اب اس کے فوراً دماغ میں یہ چیز آتی ہے کہ اب یہ خدمت کا موقع ہے، جو میں جذبات کا احساس کیا کرتا ہوں کہ میں صحابہ سے بھی بڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کروں گا یا کر لیتا، تو اب یہ موقع ہے۔ تو چلتے ٹانگے کے اوپر وہ چھلانگ لگاتا ہے، اور پتھر ڈھونڈ کے لاتا ہے کہ میں اس کو ٹائر کے سامنے رکھ لوں اور اس کو روک لوں۔ جب وہ پتھر لے کے آ رہا ہوتا ہے تو دیکھتا ہے کہ
टांगा रुका हुआ है और खड़ा हुआ है। तो वो बड़ा हैरान होता है कि मैंने पत्थर रखना था तो कहाँ पे रखूं। जब नीचे देखता है तो उस टायर के सामने सहाबी ने अपना सर दिया होता है। फौरन जाग जाता है। फौरन जो ही जागता है तो तौबा करता है इस एतबार से कि ये शान उन्हीं की थी, मुझे ये एक तरबियत मेरी की गई है कि सहाबा सहाबा ही थे, सहाबा ही के, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानिसार थे, ऐसे नहीं थे। आगे जब बातें चलती हैं और मुकम्मल तौर पर आगे आ रहा है कि एक एक बात के ऊपर और एक एक चीज़ के ऊपर बड़ा आसान नहीं है। अब ग़ज़वा बदर में ही पीछे देखें कि मुआज़ और मुआविज़, एक बाजू मुकम्मल कट चुका है, थोड़ा सा रह चुका है, यूं कि जैसे कपड़ा होता है कि पाँव में रखा, यूं खींच के सारा एक तरफ फेंक दिया। ओहद में अभी हमने जानिसारी जो है वो देख ली है, तो इसमें क्योंकि ज़िमनन बात आई थी तो मैंने अर्ज़ कर दी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इसको मैं मज़ीद तकमील भी पहुंचा दूं, फरमाया कि तुम लोग इतनी इबादत करो कि तुम्हारे इन पेशानियों पर वो जैसे बकरियों के खुरों के निशान होते हैं वो हो जाए, इतनी इबादत करो। लेकिन यह है कि मेरे सहाबा में से किसी एक सहाबी के बारे में दिल में कोई कुदूरत और दिल में कोई कमी हुई तो अल्लाह ताला तुम्हें तुम्हारी इबादत के बावजूद औंधे मुंह जहन्नम में फेंक दे। तो ये ज़िमनन बात आई थी तो उसको मैंने कर दिया। अब यह है कि कुछ वाक़यात ऐसे हैं जो उसमें हुए। गतफ़ान का एक ग़ज़वा हुआ, उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 400 असहाब अपने भेजे और ख़ुद भी साथ में तशरीफ़ लेके गए। बड़ा यह कबीला था, तो उनका जो दासूर नाम का बड़ा शख्स था वो सारे के सारे भाग गए। तो वहाँ पर बारिश आ गई, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम और सुकून करने के लिए दरख्त के नीचे आराम फरमा हो लिए। तो उस पर वो भागता हुआ आया, वो इस ग़ज़वे में है, भागता हुआ आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार उठा ली और जगा के कहने लगा कि अब मैं यमनाउका मिन्नी, मुझसे आज तुम्हें कौन बचाएगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह फरमाया। ये अल्लाह कहना ही था तो जिब्रील अमीन उतरे और फ़ौरन उसको घोंसा मारा और तलवार गिर गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलवार उठाई और फरमाया कि अब बता मुझसे तुझे कौन बचाएगा। वो कपकपाना शुरू हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोड़ दिया। तो इस तरह के वाक़े सीरत तैयबा में 2 आते हैं, इस तरह के वाक़े जो बचपन में स्कूल की किताबों में भी ये वाला वाक़या लिखा हुआ था, तो उसमें ये 2 आते हैं। एक अगले साल का है, ये इसी साल का है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसका जो है वो असूर के नाम से एक शख्स है, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आया था और उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार को उठाया था। तो गतफ़ान का भी हुआ। फिर यह है कि चौथा साल है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा का, तो अभी चौथे साल के ऊपर बात करते हैं। वाक़या रजी है, हादिसा बेर मुऊना है और फिर ग़ज़वा नज़ीर है। वाक़या रजी में यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, रजी एक मकाम है असफ़ान और मक्का के दरमियान में, तो एक कबीला है, कबीला उज़ल और क़ारा के नाम से चंद आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उन्होंने आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तालीम सीखने के लिए कहा कि चंद लोगों को हमारे साथ आप भेज दें, और ये हमने यहाँ बाड़ा बनाया हुआ है, साथ में डेरा बनाया हुआ है, तो वहाँ पर ये हमें सिखाएंगे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद असहाब को, 7 के करीब थे असहाब, उनको भेजा कि आप इनके साथ रहना और इनको दीन सिखलाना। इन ज़ालिमों ने उन तमाम को पकड़ के वहीं पर ही शहीद कर दी और उनका मुसला भी बनाया, उनके जो जिस्म के टुकड़े थे वो भी किए, और ये मुसलमानों के साथ इन्होंने यूं धोखा दिया। बहरहाल ये है कि इस धोखे में 2 लोगों को इन्होंने फिर से पकड़ लिया। उसमें इनमें से एक खुबैब रज़ी अल्लाह अन्हु है, एक ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु। इनको मक्कातुल मुकर्रमा ले के जाने लगे, क्योंकि जब ये शहीद हुए, इनके साथ जब इन्होंने जो अमान थी वो ख़त्म की, आसिम रज़ी अल्लाह अन्हु जो इस जमात के अमीर थे, उन्होंने कहा कि मैं तुम्हारे ऊपर एतमाद नहीं करता। और आसिम रज़ी अल्लाह सिपह सालार थे जिन्होंने बदर में उनके बहुत सारे लोगों को कत्ल भी किया था। अच्छा, फिर ये कि एक मदद तो आसिम रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ हुई, मक्का वालों को पता चला और पीछे से उन्होंने प्रोपोगंडे से इन लोगों को तैयार किया था, इस तरह से इन लोगों को लिया था।
تو کہا کہ ہمیں عاصم کے جسم کا کوئی ٹکڑا چاہیے جس پہ ہمارا دل ٹھنڈا ہو کہ جس شخص نے بدر میں ہمارے لوگوں کو قتل کیا تھا ہم نے بھی اسے قتل کر ڈالا۔ تو وہاں سے لوگ گئے اور ان کا جسم کاٹنے کے لیے، تو اللہ جل جلالہ نے اتنی کثیر تعداد میں شہد کی مکھیوں کو بھیج دیا کہ وہ قریب ہی نہیں آ سکے، ان کو وہ لاش ملی ہی نہیں ہے۔ شہد کی مکھیوں سے ان کی وہاں پر حفاظت کی گئی۔ بہرحال یہ ہے کہ پھر یہ ہوا کہ یہ دو صحابی ہیں، خبیب رضی اللہ عنہ اور زید رضی اللہ عنہ، تو ان کو وہ مکۃ المکرمہ میں لے گئے اور ہر ایک نے اپنے بدلے کے لیے ان کو شہید کرنے کی کوشش کی۔ چند دنوں کے بعد خبیب رضی اللہ عنہ کو انہوں نے کیا کیا کہ شہید کر دیا۔ شہید کرنے کے بعد جو ہے وہ سولی پہ لٹکا دیا، اور سولی پہ جب لٹکائے رکھا تو اس وقت ان کو تقریباً ان کی لاش کو 40 دن تک ہو گئے تھے لٹکائے رکھا۔ وحی کے ذریعے سے بتلایا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ خبیب رضی اللہ عنہ کی لاش وہاں پر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کون ہے جو ان کی لاش کو لے کر آئے؟ تو دو ببر شیر کہتے ہیں، زبیر بن عوام اور مقداد ابن اسود۔ اچھا، یہ ببر شیر اور حقیقی ببر شیر ہیں۔ یہ غزوہ بدر میں دائیں طرف اور بائیں طرف کے جو گھوڑے تھے اور ان کی جو کمان کر رہے تھے، یہ دو ببر شیر تھے۔ غزوہ بدر میں جو کمان کر رہے تھے یہ تھے، اور یقینی حقیقی طور پر ببر شیر تھے۔ تو یہ راتوں رات گئے، 70 کے قریب ان کے پہرہ دار تھے، ان کے درمیان میں سے انہوں نے زید رضی اللہ عنہ کی لاش کو اوپر سولی سے اتارا۔ سولی سے اتارنے کے بعد جب انہوں نے لاش کو دیکھا، بالکل تر و تازہ تھی اور زخموں سے خون اس وقت بھی رس رہا تھا، اور وہاں سے ان کو لیا، گھوڑے پہ رکھا اور آگے بڑھ دیے۔ ان کے 70 گھڑسوار پیچھے سے آئے، تو جب وہ قریب پہنچے تو انہوں نے خبیب رضی اللہ عنہ کی لاش کو یوں رکھ دیا کہ چلو اب آمنا سامنا ہو رہا ہے تو پھر ہم ان کے ساتھ دو ہاتھ ہو ہی لیتے ہیں۔ اور یہ بھی تھوڑا سا ہوا کہ یہ لوگ زیادہ ہیں، کہیں ہمیں گرفتاری نہ کر لیں۔ تو ایک ان کی کرامت ہوئی، وہ یہ ہوئی کہ جو ہی انہوں نے خبیب رضی اللہ عنہ کی لاش مبارک کو یوں رکھا تو زمین یوں پھٹی، لاش مبارک اندر گئی، زمین دوبارہ سے بند ہو گئی۔ تو ان کی حفاظت اللہ جل جلالہ نے یوں کی، تو کفار نے جب دیکھا تو لاش ان کے پاس تو ہے نہیں، تو پھر یہ اسی طرف ہی واپس چل دیے۔ پھر آتا ہے زید رضی اللہ عنہ کا، تو ان کو جب سولی پہ چڑھانے لگے تو ان کو ابو سفیان نے ایک بات کی، وہ یہ بات کی کہ آج آپ کی جگہ الیاد والامان، آج آپ کی جگہ زید رضی اللہ عنہ کو چند دن انہوں نے اپنی قید میں رکھا ہوا تھا، اور صحابہ کی جو تربیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو چکی ہوئی تھی وہ یہ تھے کہ ان کے گھر کا بچہ کھیلتے کھیلتے یہ سنگل کے ساتھ بندھا ہوا تھا، سنگل کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں، چھوٹا بچہ گھر کا کھیلتے کھیلتے جہاں پر یہ بندھے ہوئے تھے وہاں جا کے بیٹھا اور ان کے ساتھ کھیلتا رہا۔ انہوں نے ان کو اٹھا بھی لیا، اپنی گود میں بٹھایا، اس کے ساتھ پیار کے ساتھ بات بھی کرتے رہے۔ جب ان لوگوں کو پتہ چلا تو وہ بھاگتے بھاگتے اسی چیز کے اوپر ان کی پہلے سے ہی چیخ نکل گئی کہ ایک بندہ وہ ہے جس کو ہم نے بتایا ہے کہ صبح شام میں آپ نے ہمارے ہاتھوں سے قتل ہو جانا ہے، اب اس کے ہتھے ہمارا کوئی چیز بھی چڑھے گی تو وہ تو فوراً سب سے پہلے اس کا بدلہ لے گا۔ لیکن جب دیکھتے ہیں تو زید رضی اللہ عنہ کی گود میں وہ بچہ کھیل رہا ہوتا ہے اور یہ شفقت کے ساتھ ان کے ساتھ کھیل رہے ہوتے ہیں، کوئی ان کو نقصان نہیں پہنچایا، کیونکہ تربیت نبوی یہ ہے کہ تلوار کسی بچے کے اوپر بھی نہیں چلے گی اور کسی عورت کے اوپر بھی نہیں چلے گی، حتیٰ کہ جنگ میں بھی عورتوں کا خیال رکھا گیا، عورت کے اوپر اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار نہیں چلائی۔ بہرحال یہ ہے کہ ابو سفیان ان کو تانا دیتے ہوئے کہنے لگے کہ اچھا یہ بتاؤ زید رضی اللہ عنہ کو کہ آج تمہاری جگہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے تو پھر تم اس بارے میں کیا کہتے ہو؟ تو تڑپ گئے، اس جگہ کے اس تانے کے اوپر تڑپ گئے۔ تو فرماتے ہیں کہ میری جان ہے میں دے رہا ہوں، میری جان ہے میں دے رہا ہوں، اور کبھی بھی نہیں چاہتا، جان تو دور کی بات ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک میں کانٹا بھی چبھے اور میں زندہ رہوں، مجھے یہ گوارا نہیں۔
ان کو کبھی تکلیف نہیں پہنچانے دوں گا۔ تو اس پر ابو سفیان نے کہا محبت کرنے والے بہت میں نے دیکھے ہیں، لیکن جو یہ عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں ان جیسے جانثار کبھی بھی زندگی بھر ہم نے نہیں دیکھے۔ ہوا یہ کہ ابو برا عامر بن مالک اپنی بہادری میں، اس کو ملاعب الاسنہ کہا جاتا تھا، تو یہ شخص آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، باتیں کافی باتونی تھا، دائیں بائیں کی باتیں کی، اوپر نیچے کی باتیں کی، بہت ساری کی، کہ ایسا ہے کہ میں تو ایمان تو نہیں لاتا لیکن مسلمانوں کے سے مجھے بہت محبت ہے، ایسا ہے کہ جو دوسرے قبیلے والے ہیں ان سے جا کر میں بات چیت کروں گا، اور میرے چچا ہیں سردار، ان سے بھی عامر بن طفیل، ان سے بھی بات چیت کروں گا، تو وہ سارے کے سارے ان کی زندگیوں کو دیکھ کر ایمان لے آویں گے، تو لہٰذا آپ میرے ساتھ کچھ لوگوں کو ساتھ بھیج دیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 70 اصحاب بھیجے ہیں۔ یہ اصحاب قرائے کرام تھے، صالحین تھے، حافظ قرآن تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ والے بھیجے کہ آپ جائیں اور ان کو جا کر تبلیغ کریں اور ان سے جا کر بات کریں۔ اب ایسا ہوا کہ اس قافلے کے جو بڑے تھے حرام بن ملحان رضی اللہ عنہ، ان کو بھیجا۔ عامر بن طفیل کے پاس یہ اپنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خط اور بات چیت کرنے کے لیے کھڑا ہوا، تو اس نے پیچھے سے کہا کہ برچھا مروا کے اور ان کو حرام بن ملحان رضی اللہ عنہ کو فوراً جو ہے وہ شہید کروا دی، اور جو دوسرے قبائل تھے ان کو ساتھ میں ملایا اور حملہ کروانے کے اوپر وہ زوال ہے، زکوان ہے، اور ایک اور ہے عیسیہ ہے، اور بنی لحیان کے یہ قبائل ہیں، ان تمام کو آپس میں ملایا اور مسلمانوں کے اوپر حملہ کر دیا، اور تمام کے تمام اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں پر شہید کر دیا۔ تو ایک یا دو جو ہے وہ بچ گئے۔ عامر بن فہیرہ رضی اللہ عنہ، یہ جو آپ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے غلام ہیں، اور جو مارنے والا ہے وہ ہے عامر بن طفیل ہے۔ تو یہ عامر بن طفیل پھر ایمان بھی لایا، پھر بعد میں ایمان بھی لایا، اور ایمان لانے کا سبب وہ عامر بن فہیرہ جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے غلام ہیں وہ بنے۔ عامر بن فہیرہ کون ہے؟ کہ جو مکۃ المکرمہ میں مارا جاتا تھا، اس مارنے میں ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ان کو خرید کے اپنی خدمت کے لیے، پھر وہ خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، پھر وہی خادم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بن کے 4 لوگ جو مکۃ المکرمہ سے مدینۃ المنورہ کی طرف آئے تھے، عبداللہ ابن اریقط ہیں، عامر بن فہیرہ ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، تو عامر بن فہیرہ وہ ہے، مستقل طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ہیں۔ تو اس موقع کے اوپر یہ ہوا کہ اس نے یہ تیر مارا عامر بن فہیرہ کو، تلوار لگی عامر بن فہیرہ کو، تو عامر بن طفیل نے یہ دیکھا ہے کہ ان کی لاش ایسے اوپر گئی، اوپر تک چلی گئی، اور جہاں پر نظر جاتی تھی آگے تک اوپر چلی گئی، اور ایک دفعہ مکمل طور پر غائب ہو گئی۔ پھر یہ لاش نیچے آئی، جب یہ لاش نیچے آئی تو پھر زمین پھٹی، اور زمین کے اندر زمین نے اس کو لے لیا۔ تو اس پر ان کو یہ تعجب ہوا کہ یہ وہ لاش ہے جو اوپر گئی، کہ یہ عامر بن فہیرہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے غلام ہیں، اور انہوں نے بہت زیادہ خدمت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے۔ ان کو یہ اعزاز مل رہا ہے کہ یہ شہید زمین پہ ہو رہی ہیں، ان کو غسل آسمان پہ دیا گیا، اور پھر ان کی تدفین زمین کے اوپر ہوئی۔ اور ان کا یہ کرشمہ دیکھ کے اور یہ منظر دیکھ کے جو عامر بن طفیل ان کا بڑا سردار تھا وہ ایمان لے آیا، اور ان کے ایمان لانے کا سبب بھی یہ عامر بن فہیرہ بنتے ہیں۔ بہرحال یہ ہے کہ اس کے بعد یہ ہوا کہ ایک شخص جو ہے وہ رہ چکا تھا، عمر بن امیہ زمری۔ تو ایسے ہوا کہ جب یہ بچنے لگا تو اس کو، یا تو ایک روایت میں یہ آتا ہے کہ اس کی ٹینٹ شینٹ کر کے انہوں نے ویسے ایک چنگے میں چھوڑ دیا کہ چلے جاؤ۔ اب یہ جب واپس آنے لگے تو راستے میں دیکھا کہ بنو کلاب کے 2 لوگ تھے، وہ ایک درخت کے نیچے یا ایک جگہ سو رہے تھے۔ تو انہوں نے جب ہاتھ دیکھا کہ ان لوگوں نے ہمارے ساتھ اتنا کچھ کیا، تو دونوں بندوں کو اس نے قتل کر دیا، اور ان دونوں لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امان دی ہوئی تھی۔ تو اس امان کا ان کو معلوم نہیں تھا، تو انہوں نے تو اپنا ہاتھ سیدھا کیا ہے کہ ان لوگوں نے ہمارا اتنا نقصان کیا ہے تو ہم بھی کچھ نہ کچھ کر دیں۔
بہرحال یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب خبر پہنچی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت غمگین ہوئے. 1 مہینے تک فجر کی نماز میں قنوت نازلہ جس میں یہ عزل اور بنی لحیان ان قبیلوں کے نام لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعائیں کی. قنوت نازلہ جسے رمضان المبارک میں ہم مسلمانوں کی مدد کے لیے پڑھتے رہے، جب افغانستان کا دور تھا اس وقت بھی مستقل طور پر پڑھتے رہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مستقل پورا مہینہ ان کے خلاف بد دعائیں کی کہ میرے اتنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ غم تھا کہ بہت زیادہ غم تھا، اور امانت اتنی زیادہ تھی کہ جو شخص وہاں پر قتل ہو چکا ہے اب اس کی دیت دینے کے لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فکر مند ہیں کہ ان کو دیت دی جائے، کیونکہ معاہدہ تھا یہودیوں کے ساتھ بھی اور جو قریب کے قبیلے تھے ان کے ساتھ بھی کہ جب کبھی بھی اس قسم کی پریشانی ہوگی تو اس قسم کا کوئی معاملہ ہوگا تو سب مل کر ہم دیت دیا کریں گے. تو کہا ٹھیک ہے جی سب نے کہا دیں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بنی نذیر کے اوپر اب بات کریں، یہودیوں کی جو بستی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو غزوہ بنو نذیر والوں کو جا کے کہا کہ میں آپ آنا چاہ رہا ہوں، جو خون بہا ہے تو ان دونوں شخصوں کا تو اس کو ہم ادا کرنا چاہتے ہیں، تو جو آپ کے حصے میں آئے گا تو آپ دے دیجئے گا، جو ہمارے حصے میں آتا ہے وہ ہم دے دیں گے. تو اس پر انہوں نے کہا حضرت ضرور تشریف لائیں، آئیں بالکل آئیں، مرحباً، ہماری بڑی سعادت ہوگی، آپ کے آنے سے تو برکت ہوگی، ضرور آپ آئیں، ہم آپ کی مہمان نوازی بھی کریں گے، ضرور آپ آئیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بنو نذیر اور ان کے پاس پہنچے ہیں، بنو نذیر کی یہ بستی ہے، تو ان ظالموں نے عمرو بن جاحش کو کہا کہ بھائی ہمارے مہمان خصوصی آ رہے ہیں، خاص طور پر ان کو ایک ایسی اینگل کے اوپر بٹھانا ہے، ایسی دیوار کے اوپر بٹھانا ہے، چھت کے اوپر جو ایک ان کا بڑا شاطر قسم کا عمرو بن جاحش ایک شخص تھا، اس کو کہا کہ آپ نے جب یہ ہمارے مہمان خصوصی بیٹھ جائیں تو اوپر سے آپ نے چٹان کو کھسکا دینا ہے، وہ چٹان کھسکے گی اور دیوار کے اوپر آ کے لگے گی، اس کے نیچے جتنے مہمان خصوصی ہیں دب کے کچلے جائیں گے. یہ یہودیت ہے. ابو بکر صدیق ساتھ ہیں اور عمر فاروق رضی اللہ عنہ ساتھ ہیں اور علی رضی اللہ عنہ ساتھ ہیں. اب وہ جو عمرو بن جاحش ہے وہ اوپر چٹان کے لیے ابھی دیا تھا، ادھر سے جبریل امین فوراً اتر آئے تھے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جلدی سے آپ یہاں سے اٹھ کھڑے ہوں، آپ جلدی سے یہاں سے اٹھ کھڑے ہوں، یہاں معاملہ کچھ خراب ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے سے بتلا دیا گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس جب تشریف لائے، حضرت عمر فاروق ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو معلوم نہیں کیوں کھڑے ہوئے، بہرحال پوچھتے بھی نہیں تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوبارہ سے تیاری کرو. یہودیوں کو پیغام بھیجا کہ آپ نے جو عہد و پیمان کیا تھا اس کے خلاف تم لوگ چلے ہو، تو لہٰذا یہ ہے کہ آپ اب تیاری کر لو جنگ کے لیے، یا یہ ہے کہ جیسے تمہارے دوسرے یہودی یہاں سے بنو قینقاع والے اریحہ اور ازعرات کے مقام کے اوپر جا کے پہنچے ہیں، تم لوگ بھی یہاں سے چھٹی کر کے چلے جاؤ. تو یہ سارے اس چیز کے اوپر تیار ہوئے کہ چلو ٹھیک ہے ہم چھٹی کرنے کو تیار ہیں، یہاں سے چلے جائیں گے. لیکن یہاں ان کے ساتھ عبداللہ ابن ابی جو رئیس المنافقین تھا، وہ ان کا دوست تھا، اس نے اندر سے پرچی بھجوا دی کہ آپ کو نہیں پتہ میں اندر کا بندہ ہوں، مسلمانوں کے پلے کچھ نہیں ہے، میں اندر کا بندہ ہوں، مسلمانوں کے پلے کچھ نہیں ہے، ایویں تمہارے اوپر روب ڈال رہی ہیں، 2000 کی فوج میں تمہیں دوں گا، اتنی جلدی سے تم یہ نہ کہو کہ بھئی ہم جا رہی ہیں، ہے کوئی بات کرنے والی، میں آپ کے ساتھ ہوں. دوسرا یہ کہ قبیلہ غطفان اتنا بڑا یہودیوں کا قبیلہ ہے اور قبائل عرب کا سب سے بڑا قبیلہ ہے، اس کی مدد بھی ہمیں ملے گی، تو لہٰذا تم سارے ڈٹ جاؤ. سارے کے سارے جب ڈٹ گئے تو اس پر قرآن مجید میں جب ڈٹ گئے تو اس پر قرآن کریم اترا. سورۃ الحشر کی جو آیات ہیں وہ کھول کے دیجیے گا، وہ قرآن کریم اترا اور اللہ جل جلالہ نے پوری کی پوری منظر کشی کی یہودیوں کی کہ یہودیوں کے ساتھ کیا ہوا اور یہودیوں کے ساتھ کیا ہونا چاہیے تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محاصرہ کیا اور ان کا سارا کچھ بند کر دیا، اور وہ اس چیز کا اوپر انتظار میں تھے کہ کب آئے گا عبداللہ ابن ابی اور کب آ کر وہ بات چیت کرے گا. تو اس پر جو قرآن کریم کے آیات اتری ہیں، الم تر الی الذین نافقوا یقولون لاخوانہم الذین کفروا من اہل الکتاب لئن اخرجتم لنخرجن معکم
वला नुतिउ फीकुम अहदन अबदा व इन क़ुतिलतुम लनंसुरन्नकुम वल्लाहु यशहदु इन्नहुम लकाज़िबून। कि आपने जो जिन लोगों ने मुनाफ़क़त की, अब्दुल्लाह इब्न उबई, वो अपने भाइयों से, यहूदियों से कहते हैं कि जनाब अगर तुम लोग निकाले गए तो हम तुम्हारे साथ हैं और किसी की कोई बात नहीं करें, हम मानेंगे। व इन क़ुतिलतुम लनंसुरन्नकुम, अगर तुम्हारे खिलाफ कोई खड़ा हुआ तो हम तुम्हारी मदद के लिए फ़ौरन आएंगे। वल्लाहु यशहदु इन्नहुम लकाज़िबून, अल्लाह ये गवाही देते हैं कि ये झूठ के पतीले हैं, ये झूठे हैं, लकाज़िबून है, कभी भी नहीं होंगे। अल्लाह पाक ने फरमाया लइन उखरिजू ला यखरुजून माहुम। पहली बात यह है कि अगर वो बाहर निकले तो उनके साथ ये मुनाफिक कभी भी नहीं निकलेंगे। दूसरी बात व इन क़ुतिलू ला यंसुरूनहुम, अगर लड़ाई का मामला हुआ तो कभी भी ये मदद के लिए नहीं आएंगे। वला इन नसरूहुम लयुवल्लुनल अदबार सुम्मा ला युनसरून। तीसरा पोजीशन ये है कि अगर ये मैदान में उतरे भी तो फिर इनको ये ऐसे भागेंगे, अपनी पीठ दिखा के वहाँ से भागेंगे, कभी मैदान में रुकेंगे नहीं। फिर अल्लाह पाक ने फरमाया कि मुसलमानों को कि इन लोगों ने तुम्हारे बारे में उनको ये बताया है कि इनके पल्ले कुछ नहीं है। मैं आपको बताता हूँ कि इनके पल्ले क्या है। लअन्तुम अशद्दु रहबतन फी सुदूरिहिम मिनल्लाह, तुम लोग हो, तुम्हारा रोब जो इनके दिलों में अल्लाह ने डाला हुआ है, वो जाके इनसे पूछो कि कितना ज़्यादा दरवेशों का रोब है तुम्हारा। और मिनल्लाह से बताया है कि अल्लाह ने डाला। ज़ालिका बिअन्नहुम कौमुन ला यफ़क़हून, लेकिन एक कौम ऐसी है, कुछ लोग ऐसे हैं लेकिन जो समझ नहीं रखते, उनको ये चीज़ें समझ नहीं आती। ला युक़ातिलूनकुम जमीअन इल्ला फ़ी क़ुरम मुहस्सनतिन औ मिन वराइ जुदुर, कि ये कभी भी आपके मुकाबले में नहीं आएंगे। ये मुनाफिक, गतफ़ान वाले, बनु नज़ीर वाले आपस में मिल के कभी भी नहीं आएंगे। बअसहुम बैनहुम शदीद, इनके आपस के पल्ले, इनके अंदर कुछ भी नहीं है, इनके अपने इख्तलाफ बहुत ज़्यादा हैं। तहसबुहुम जमीअन व क़ुलूबुहुम शत्ता, तुम लोग ये समझ रहे हो कि मुनाफिक, गतफ़ान वाले और यहूदियत की आपस की इत्तिहाद है, कभी भी इनका आपस का इत्तिहाद नहीं है। ज़ालिका बिअन्नहुम कौमुन ला याक़िलून, कि जो ऐसी कौम, वो ऐसी कौम है जो समझते नहीं हैं, जो अक़ल नहीं करते। तो अब अल्लाह जल्ल जलालहू ने जब ये वाला बताया, अल्लाह पाक ने फरमाया इनके साथ हाथ हुआ है, इनके साथ हाथ हुआ है बनु नज़ीर वालों के पास। हाथ क्या हुआ है कि मसल शैतान इज़ क़ाल लिल इंसान इकफुर फलम्मा कफ़र क़ाल इन्नी बरीउम मिन्क इन्नी अख़ाफ़ुल्लाह रब्बल आलमीन। जैसे शैतान ने इंसान को कहा कि काफिर हो जा, जब काफिर हो गया तो शैतान ने क़यामत वाले दिन क्या कहा, वक़ाल शैतानु लम्मा क़ुदियल अम्र इन्नल्लाह वअदकुम वअदल हक़ व वअदतुकुम फ़अख़लफ़्तुकुम व मा कान ली अन दअउतुकुम फ़स्तजबतुम ली फ़ला तलूमूनी वलूमू अनफुसकुम मा अना बिमुसरिख़िकुम व मा अंतुम बिमुसरिख़ी। के शैतान क़यामत वाले दिन आग के मिंबर के ऊपर बैठा होगा और ये वाला खुतबा पढ़ेगा जो मैंने आपके सामने कुरान की आयत पढ़ी है। उसने कहा जनाब मेरा तुम्हारा कोई रिश्ता नहीं है, मैंने तुम्हें कहा था कि कुफर करो, तुम लोगों ने बात मान ली, मैंने तुम्हारी गिरबान पकड़ी थी, मैंने तुम्हें बांध के कहा था कि तुम कुफर करो, मैंने तो सिर्फ एक पोस्ट लगाई थी, तुम सब उसके ऊपर आ गए थे और तुमने अपनी सीवी जमा करवा दी थी कुफर की, मैंने तो सिर्फ अपलोडिंग की थी, तुम सारे जो है वो उसके पीछे ही पड़ गए थे। मेरा तो कोई इतना तुम्हारे ऊपर कोई हुकूमत भी नहीं थी कि मैं तुम्हें उठा के ले जाता और तुम्हारी पिटाई करता। मा अना बिमुसरिख़िकुम व मा अंतुम बिमुसरिख़ी इन्नी कफ़रतु बिमा अशरक्तुमूनी मिन क़ब्ल। मेरा तुम्हारा कोई रिश्ता नहीं, कोई वास्ता नहीं। अल्लाह पाक ने फरमाया कि इन यहूदियों के साथ वो अब्दुल्ला इब्न उबई जो रईसुल मुनाफिकीन है वो इनके साथ ऐसे किया, ये शराफत के साथ जलावतन हो जाते तो चुप करके चले जाते। अब इनके साथ जो हो रहा है वो साद इब्न मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने जो इनके साथ फ़ैसला किया वो इनके साथ होने वाला ही है। किले का मुहासरा किया गया और फिर वहाँ पर क्या हुआ कि फ़ौरन मुसलमानों को बताया गया कि इनके दरख्त काटना शुरू कर दो, तो उनकी चीखें निकलना शुरू हो गई। उनकी मईशत थी, वो कहा कि तुम अगर किलों से बाहर नहीं निकलते तो फिर ठहर जो, शाम तक तुम्हारे जितने भी ये बागात होंगे ये मलिया मेट कर दिए जाएंगे। तुम्हारी मईशत को, जो ही मुसलमानों ने मईशत को हाथ लगाया, चीख के चिल्लाने पे आ गए कि भाई हम अब डील करने को तैयार हैं, तो उस पर ये भी कहने लगे कि ये भी कोई इस्लाम है, ये भी कोई अखलाकियात हैं, ये भी कोई शराफत है कि फलदार दरख्त काटने, किसी को तकलीफ़ देने, सायादार दरख्त काटने। एक तरफ से तो तुम लोग कहते हो कि भाई हम दरख्त नहीं काटते और किसी को तकलीफ़ नहीं देते, दूसरी तरफ से आप लोगों ने ये कहा, ये सारी यहूदियत की चालें।
अल्लाह पाक ने खुद से मा क़तअतुम मिन लीनतिन औ तरक्तुमूहा क़ाइमतन अला उसूलिहा फ़बिइज़्निल्लाह, कि तुमने जो काटा है या छोड़ा है ये अल्लाह का हुक्म था, तुमने अल्लाह के हुक्म को ही माना है। तो बहरहाल ये है कि इनको जला वतन किया गया और ये यहाँ से निकले और खैबर जाकर रहे, सारे के सारे 15 दिन इनका मुहासरा हुआ। अल्लाह जल्ल जलालहू ने ये एक तफसील और ऐलान के तौर पर फरमाया, वल्लज़ी अखरजल्लज़ीन कफ़रू मिन अहलिल किताब मिन दियारिहिम लिअव्वलिल हश्र। लिअव्वलिल हश्र में ये है कि जब इनका यहूदी बड़ा आने लगा और इसको जलावतर करने लगे थे तो रोने लगा था। हुयई इब्न अख्तब के बारे में गालिबन आता है कि जब ये कत्ल होने लगा तो उस पर कहने लगा कि हमारी किताबों में मौजूद था। लिअव्वलिल हश्र से ये मुराद इशारा आ रहा है, हमारी किताबों में पहले से मौजूद था कि नबी आखिर ज़मान आएंगे और जो यहूदियों का सरदार होगा वो हड दर्मी की बुनियाद पर उनकी बात को नहीं मानेगा और नतीजे में मुसलमान उनको उनकी गर्दनों को भी उड़ा देंगे। आज हमारी गर्दनें उड़ाई जा रही हैं और हमें यह सारा मालूम था, पता था कि नबी आखिर ज़मान हक़ पे हैं और जो कुछ हो रहा है वो भी हक़ पे है, हमारी किताबों में जो था वो भी हक़ पे था। हमने हड दर्मी की बुनियाद पे ऐसा किया और हमारे साथ भी इसी तरह का ऐसा हो रहा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कल भी यहूदियत के ऊपर जो है वो इस तरह से बात हो चुकी हुई है। यहूदी को अगर ये कहे कि यहूदी किसे कहते हैं, इसकी डेफिनेशन क्या है, तो इसकी है कि यहूदी होता है, यहूदी होता है। इन्होंने जो नुकसान पहुंचाया उस दिन से आज तक, ये कल भी यहूदियत का तस्करा होगा, आखिर में ही आएगा और परसों भी खैबर के आखिर में ही आएगा। तरसों जाके फ़तह मक्का में हम बात नहीं कहें क्योंकि उसके बाद खंदक के बाद भी तो बनु कुरैज़ा खड़ा है, वहाँ पर भी यहूदियत ने कहा, और सुलह हुदैबिया के बाद भी तो यहूदियत खड़ी है, वो खैबर के ऊपर ये तकरीबन हर रोज़ ही है। और इस ज़िमन में कम अज़ कम हम जो लोग बैठे हुए हैं और अपने जो दोस्त अहबाब हैं, इन्होंने जो ब्लैकमेल किया हुआ है, हमारे दिमागों के ऊपर अपना रौब बिठाया हुआ है और हमारे दिलों के ऊपर अपना रौब बिठाया हुआ है। तो अल्लाह पाक ने फरमाया ये तुम ना देखो, तुम ये देखो तुम्हारा रौब उनके दिलों में कितना है, तुम्हारा रौब उनके दिलों में कितना है, उनकी जो नींदें उड़ी हुई हैं तुम उन चीज़ों को देखो। बहरहाल ये है कि चौथे साल में एक ऐसा भी हुआ कि शराब की हुर्मत आई। शराब की हुर्मत में क्योंकि मदीनतुल मुनव्वरा में ये चौथा साल है और 13 साल वो और 4 साल ये, तो 17 साल हो चुके हुए जी 17 साल हो चुके हुए हैं। तो तदरीजन एक एक चीज़ को ख़त्म किया जा रहा है। हम अगर चाह रही हैं, चलो आखिर में बात कर लूँगा, शुरू में क्या हुआ कि यसअलूनका अनिल खम्रि वल मैसिर, इस पर इस्म कुल फ़ीहिमा इस्मुन कबीर व मनाफ़िउ लिन्नास। पहल में ये हुआ कि सिर्फ ये बतला दिया गया कि भाई इसमें गुनाह की चीज़ है, इसमें कुछ ज़्यादा नफ़ा नहीं है, नुकसान ही नुकसान है। तो उस पर बहुत सारे लोगों ने वैसे ही छोड़ दिया था। दूसरे मरहले में ये बताया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़रबुस्सलाता व अंतुम सुकारा हत्ता तअलमू मा तक़ूलून। तो उस वक़्त ये बताया गया तदरीजन कि नमाज के वक़्त में, नमाज से पहले और नमाज के बाद में जब तक अल्लाह की इबादत करनी है तब तक शराब के बिल्कुल करीब नहीं जाना। फिर एक स्टेप में थोड़ी सी बात आगे चली गई। फिर यह है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल खम्रु वल मैसिरु वल अंसाब वल अज़लाम रिजसुम मिन अमलिश शैतान। तो अब हुक्म क़तई तौर पर आ चुका है कि ये हराम है, रिजस है, अमलुश शैतान है। और फ़हल अंतुम मुंतहून में ये बतला दिया। तो फिर क्या था कि जो मटके थे शराब के वो मदीनतुल मुनव्वरा की नालियों में यूं बह रहे थे और आगे से आगे जा रहे थे। तो इससे मुझे और आपको एक चीज़ सीखने की मिल रही है, वो ये है कि अल्लाह जल्ल जलालहू ने जो चीज़ें रस बच चुकी हुई थी उनको थोड़ा थोड़ा करके तदरीजन करके अल्लाह जल्ल जलालहू ने ख़त्म फरमाया। अगर हुक्म आ भी जाता, पहले दिन आ जाता और पहले वक़्त में आ जाता है। एक तो यह है कि बहुत सारी मुहिम्मात पहले चलाई हैं, जब उनकी ज़हन साजी बहुत सारी चीज़ें हो चुकी हैं, फिर उनकी वो वाली चीज़ें जो है वो ख़त्म करवाई गई हैं। फिर यह है कि अगर पहले भी हुक्म अल्लाह पाक फरमा देते कि शराब को मुकम्मल तौर पर छोड़ दो तो साहबा ने उसी वक़्त ही छोड़ देनी थी। लेकिन मुझे और आपको एक बहुत बेहतरीन तरीका दिया कि मैं अगर अपनी आप में सिफ़ात लाना चाहता हूँ या अपने किसी दोस्त को, अपने किसी फैमिली मेम्बर को, अपने मुआशरे को अगर दुरुस्त करना चाहता हूँ तो यूनिट बाई यूनिट करो।
थोड़ा थोड़ा करके करूं। एक स्टेप में ये है कि एक महीने में ये, अगले महीने में ये, अगले महीने में ये, एक साल में ये, अगले साल में ये, अगले साल में ये, थोड़ा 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 करके मैं सुन्नत ज़िंदगी भी अपनी अपना सकता हूं, और थोड़ा थोड़ा करके मैं अपने दोस्तों की जो ज़िंदगी है वो भी तब्दील कर सकता हूं। ऐसे मियाँ बीवी हैं, वो अपनी बीवी को पर्दे पे लाना चाह रही हैं, तो तदरीजन थोड़ा थोड़ा पहले। बीवी है वो अपनी खामद को नमाजी बनाना चाह रही हैं, तो वो भाई हैं अपनी औलाद को, भाई बहन, मतलब जितने भी रिश्ते हैं ऐसे है, उस्ताद है शागिर्द का, इतने जितने भी रिश्ते हैं। और रिश्ते के बाद फिर पूरे मुआशरे की बात आ जाती है, मुआशरे के बाद पूरी रियासत की बात आ जाती है। तो रियासत में भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो तदरीजन स्टेप बाई स्टेप की जाती हैं कि अभी ये, अभी ये, अभी ये, इससे ये चीज़ें हमें पता चल रही हैं। फिर यह है कि ग़ज़वा ज़ातुर रिक़ा हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़ातुर रिक़ा इसलिए कहा जाता है कि सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन निकले, एक पहाड़ का नाम है ज़ातुर रिक़ा, या ये है कि रुका के साथ कहते हैं कि चलते चलते इनके ज़ख़म हो गए थे और पट्टियाँ बांधी गई थी, तो उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका नाम जो है वो उस निस्बत की वजह से ज़ातुर रिक़ा हुआ। तो इसमें यह हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब निकले और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैलूला फरमा रहे थे, जैसे मैंने पिछले साल की जब बात की, तो इस साल में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को असूर नामी, बल्कि गसूर बिन हारिस नामी शख्स ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार को भी लिया। बहरहाल ये है कि अल्लाह जल्ल जलालहू ने इस गज़वे में भी मुसलमानों को कोई लड़ाई वगैरह नहीं हुई और फतह याबी नसीब फरमाई। फिर चौथे साल में वापसी के ऊपर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीनतुल मुनव्वरा में थोड़ी देर वहाँ पर मुकीम रहे। फिर मुकीम रहने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1500 असहाब के साथ बदर के मकाम पे जिसको बदर सुगरा कहा जाता है, 8 दिन तक वहाँ पर क़याम फरमाया। अबू सुफियान का इंतज़ार फरमाया कि आओ और हम यहाँ पर अपने वादे के मुताबिक यहीं पर ही हैं, तो वो उनमें से कोई भी नहीं आया और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना वादा निभाया। इस साल में कुछ अहम वाक़यात हुए, उनकी सिर्फ जो इशारा है वो कर देता हूँ। इसमें एक तो ये है कि उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु का जो बेटा अब्दुल्ला बिन उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु, ये छोटे से थे अभी, तो इसी साल मुर्ग ने इनकी आँख के ऊपर चूंच मारी, जिसकी वजह से ये 2 रातें मुसलसल रोते रहे, फिर ये अल्लाह को प्यारे हुए तो ये फौत हुए थे। इसी साल में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुतहरा हज़रत ज़ैनब बिनते खुज़ैमा रज़ी अल्लाह अन्हा की वफ़ात भी हुई। ये चंद दिन, 4 महीने, ये 5 महीने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़द में रहे। और इसी साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा से निकाह किया। और इसी साल हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की वालदा माजिदा है फ़ातिमा बिनते असद। 5 लोग ऐसे हैं, उनमें से एक फ़ातिमा बिनते असद हैं रज़ी अल्लाह अन्हा, जिनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद अपने हाथों से कब्र में उतारा। 5 लोगों में से एक ये खुशकिस्मत है। फिर यह है कि फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी साल शाबान में ये हिजरत का 4था साल है, तो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की विलादत बासआदत भी होती। और पिछला साल जो वो है क्या कहते हैं तीसरा साल है, उसमें हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हु की विलादत बासआदत है, और इसमें हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की विलादत बासआदत है। फिर इसमें कुछ और भी वाक़यात हुए। इसी साल ही एक यहूदी ने यहूदी औरत के साथ ज़िना किया, तो उसका जो फ़ैसला हुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम के मुताबिक किया। उनको ये था कि यहाँ से कोई फेवर मिलेगी। जब वो चीखे और चिल्लाए तो कुरान अजीज़ ने भी ये बताया कि उनको कहो कि अपनी तौरात तुम पढ़ लेते, उसके मुताबिक ही कुरान ने फ़ैसला किया है, क्योंकि वो जब कभी भी अपनी फेवर लेने के लिए मुसलमानों की तरफ आ जाते थे, वैसे फ़ैसला करना होता था तो अपनी तौरात के मुताबिक ही किया करते थे। और इसी साल ही तोमा बिन अबैरक जो मुसलमान था, तो उससे एक चोरी हो गई। तो फिर यह है कि क्योंकि मुसलमानों को और इस्लाम को एक नमूना भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत का देना था, तो उसके ऊपर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के 4थे साल में उसका हाथ भी काटा गया। इस पर भी जो इंसानियत की खैर खाई के ऊपर NGOs वगैरह काम कर रही हैं, वो भी बहुत चिख्ती और चिल्लाती हैं कि भाई इस्लाम के कुछ कवानीन ऐसे हैं जो बिल्कुल इंसानियत के ख़िलाफ़ हैं, कि किसी का हाथ काट देना। और एक तो ये है कि पूरी तहकीक के साथ होता है,
دوسرا یہ ہے کہ چوری کی مقدار ہوتی ہے، اور تیسرا یہ ہے کہ اگر ایک شہر میں یا ایک ملک میں ایک ہاتھ کاٹ دیا جائے تو اللہ جل جلالہ اس کا ہاتھ کٹا ہوا ہے، سارے لوگ دیکھ رہے ہیں، کوئی اور چوری نہیں کرے گا۔ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ بھی فرمایا کہ قتل کے بدلے میں اگر قتل کر دیا جاتا ہے تو اللہ جل جلالہ نے اس کو قتل نہیں قرار دیا بلکہ حیات قرار دیا، تمہارے لیے زندگی ہے۔ مطلب کیا ہے کہ ایک بندے کو ذرا کھڑکا دو گے اور ایک کو تم فوراً جو ہے قتل کے بدلے میں قتل کر دو گے، اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ یہ بندہ جس نے 10 اور بھی کرنے ہیں، 15 اور بھی کرنے ہیں، ان کے گینگ نے اور بھی بہت سارا کرنا ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ کچے کے ڈاکو پیدا نہیں ہوں گے، کچے کے ڈاکو پیدا نہیں ہوں گے۔ وہ ایک کو جب تم کھڑکا دو گے تو سب کو ہوگا کہ اسلامی ریاست میں اس کا نتیجہ یہ والا ہی ہوتا ہے۔ اللہ جل جلالہ ہم سب کو اسلام کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے اور عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ آج کل جو ہمیں مشکل درپیش ہو رہی ہے، عمل میں تو ہم کمزور تھے ہی تھے، اللہ حفاظت فرمائے ہمیں عمل میں بتائے، لیکن یہ ہے کہ ایک وقت تھا سوچ اور نظریے کی وجہ سے ہم لوگ الحمدللہ مضبوط ہوا کرتے تھے، لیکن یہ ہے کہ آج کا نوجوان بھی سوشل میڈیا اور بہت سارے لوگوں کی بہت ساری انوائرمنٹ اور ماحول کی وجہ سے نظریاتی سوچ پر، ایمان کے طور پر اور جذبے کے طور پر بہت ساری چیزوں میں شکوک و شبہات کا وہ شکار ہوا ہے۔ نماز بھی پڑھی جا رہا ہے، جمعہ بھی پڑھی جا رہا ہے، صدقہ بھی دی جا رہا ہے، زکوٰۃ بھی دی جا رہا ہے، اور الیاذ والامان شکوک و شبہات بھی اس کے دل میں چل رہی ہیں، پتہ نہیں یہ ہے یا نہیں ہے، پتہ نہیں یہ ہوگا یا نہیں ہوگا، اور جنت اور جہنم اور اللہ الیاذ والامان بہت سارے چکروں میں لوگ بھی تھوڑا سا شک میں ڈال دیتے ہیں۔ تو شک میں ڈالنا تو سیرت طیبہ کو ہی پڑھنا ہے۔ ہمارے علماء میں سے مولانا زید الراشدی صاحب دامت برکاتہم العالیہ نوجوانوں کے اوپر فرمانے لگے، ترس آتا ہے، ان کو 2 چیزیں ضرور پڑھائیں، اپنے نوجوانوں کو، اولادوں کو اپنے زیور دیے ہیں، ڈگری دی ہیں، ان میں سے 2 ڈگریاں ضرور دیں، پھر ان کو دنیا کے کسی ملک میں بھی بھیجنا چاہتے ہیں تو بھیج دیں۔ ایک یہ ہے کہ ان کو ایک دفعہ قرآن پڑھا دیں، قرآن پڑھانے کا جو قرآن پڑھانا ہے، ایک یہ ہے کہ ناظرہ پڑھا دینا، ایک یہ ہے کہ ترجمہ پڑھانا، ان کو قرآن سمجھا دیں، ایک دفعہ قرآن سمجھا دیں۔ دوسرا یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھا دیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اور قرآن کا ترجمہ ان کو سمجھا دیں، اور سمجھانے کے بعد ان کو جس ملک میں بھیجنا چاہتے ہیں یہ چلے جائیں، یہ کبھی بھی اسلام مخالف نہیں ہوں گے اور قرآن مخالف کبھی بھی یہ نہیں ہوں گے۔ تو ہم میں سے بھی اگر الحمدللہ یہ ربیع الاول کی برکت سے ہمارا یہ دورہ ہو جاتا ہے، میں خود بھی سیکھنے والا ہوں، اور ہم سب جو ہے وہ ایمانی کیفیت سے آ جاتے ہیں، تو ہم خود اپنے آپ کو ہی یہ کہیں کہ میں نے کتنا کچھ پڑھا اور کیا کچھ پڑھا اور کون کون سی ڈگریاں میرے پاس ہیں، آیا کہ قرآن مجھے آتا ہے لفظی طور پر، دوسرا یہ ہے کہ قرآن کا ترجمہ میں پڑھ سکتا ہوں یا نہیں پڑھ سکتا، تیسرا یہ ہے کہ میں نے اتنا کچھ پڑھا اور اتنا کچھ دیکھا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو پڑھا اور دیکھا یا نہیں۔ یہ جو ہمارے 10 دن ہوتے ہیں یہ تو صرف ذہن سازی کے ہوتے ہیں، یہ تو صرف اس لیے ہوتے ہیں کہ آپ ریڑھی پہ پہنچے ہیں یا کسی شاپ پہ پہنچے ہیں تو آپ چیکنگ کے لیے سٹارٹر لے لیتے ہیں یا کہتے ہیں کہ بھئی اس کا تھوڑا سا سیمپلنگ کرواؤ، پھر میں آپ سے پیتا ہوں، پھر کھاتا ہوں، پھر لیتا ہوں، تو یہ صرف ٹیسٹ کرنے کے لیے ہوتا ہے۔ تو ہم ان اچھی گھڑیوں میں ایک تو یہ نیت کریں انشاءاللہ العزیز اپنی اولادوں کو اور خود بھی مستقل طور پر پہلی فرصت میں بھی قرآن کو سمجھیں گے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو ضرور پڑھیں گے، انشاءاللہ کریں گے نا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نصیب فرمائے اور اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نصیب فرمائے۔ جی صفت کل کون سی تھی؟ تکبیر اولیٰ کی صفت تھی، تو آج کی صفت جی بس ہر بار یہی ہوتا ہے کہ اس کی کوئی مکمل وہ ترتیب دیں گے، پہلے نام لکھیں گے، لیکن ساتھ میں شکر یہ بھی ہوتا ہے کہ اس وقت میں جو آتی ہے پھر وہ اللہ کی طرف سے آتی ہے۔ تو ابھی جب میں نے کہا آج کی صفت، اس سے پہلے تک میرے ذہن میں کچھ نہیں تھا، صفت بولتے ذہن میں اللہ نے ڈال دیا، تو وہی آپ کو بتاتا، باوضو رہنا۔ بھائی صفت باوضو رہنا، کل تک ایک دن تو ٹیسٹنگ کے لیے ہوتا ہے نا، ایک دن ویسے ہی چیکنگ کے لیے ہوتا ہے کہ میں کوشش کروں گا سارا دن باوضو رہیں گا، اور اس کی برکت سے یہ ہوتا ہے کہ ساری زندگی باوضو رہیں۔ مسلمان یہ نہ کہ نماز کا ٹائم ہے تو وہ یہ نہ کہے کہ بھئی میرا وضو نہیں ہے، اللہ معاف کرے، تو وضو کی تو دور کی بات ہے، تو بڑا بہانہ کپڑوں کا کرتے ہیں کہ میں پاک ہی نہیں ہوں، میرے کپڑے ہی ٹھیک نہیں ہیں، تو بندہ کہے کہ نہیں تو ہی ٹھیک نہیں ہے۔ تو اس میں یہ ہے کہ باوضو رہنا،
बावुज़ू रहना। रात को सोते वक्त भी आपने अपनी हाजत से आप फ्री हुए हैं, आप वज़ू करके, ज़ाहिर है कि आपने जब सोना है तो 10 मिनट के बाद वज़ू नहीं रहना, लेकिन यह है कि सारी रात वज़ू का सवाब तो मिलता रहेगा। इसकी बड़ी फजीलत है। उन फजीलतों में से एक फजीलत यह भी है कि अपनी रोज़ियों में बरकत लाना चाहते हो तो वो शख्स जो हर वक्त बावुज़ू रहता है उसकी रोज़ी में बरकत होती। और इसकी बावुज़ू सोने की बहुत सारी जो फजीलतें हैं कि जो शख्स बावुज़ू सोता है तो एक रिवायत में ऐसा आता है कि इसकी जो रूह है वो अल्लाह के अर्श के नीचे जाके सोती। एक और रिवायत में आता है कि जो शख्स बावुज़ू सोता है और फिर रात में इसको जाग आ जाती है, वो तहज्जुद पढ़े या ना पढ़े, उसका ये हुआ कि भाई कूलिंग ज़्यादा है तो ठंड लग रही, या ये है कि पंखा बंद हो गया तो गर्मी लग गई, तो उसको जाग आ गई, किसी भी वजह से जाग आ गई, उसने टाइम देखा, दोबारा कुगी मार के सो गया। तो अब दोबारा सोने से पहले इस पोजीशन में वुज़ू किया है या नहीं किया, तहज्जुद पढ़ी है या नहीं पढ़ी, जो भी दुआ करेगा अल्लाह इसकी दुआ को कबूल फरमाओ। तीसरी एक फजीलत है, वो ये है कि जो कि शख्स बावुज़ू सोता है तो एक फ़रिश्ता इसके पास आ जाता है, जब जब ये करवट लेता है वो इसके लिए इस्तिग़फ़ार करता है। तो हम ये वाली जो सिफत है अपने तौर पर भी, अपने घर में भी, जब भी कोई इस तरह की सिफत हो अपने घर में भी बताएं। और ख़वातीन के लिए तो बावुज़ू रहना बहुत ज़्यादा इसी भी ज़रूरत है। बहुत सारे शहरों में तो शायद इतना ना हो, फिर मज़ीद थोड़ा सा देहातों में, पहाड़ी एरियाज़ में तो अल्लाह हिफाजत फरमाए, जिन हैं, असेब हैं, जादू हैं, ये हैं, वो हैं, इन तमाम ये चीज़ें अव्वल तो 90% होती कोई नहीं है, 90-95% ही कोई नहीं होती, वो अपने ही उनके कोई मसाइल होते हैं, अल्लाह हिफाजत फरमाए। लेकिन ये है कि अगर इन तमाम को हम रोकना चाहते हैं, पाकीज़ा और पाक जगह पर ये चीज़ें कभी नहीं आती। तो पाकीज़ा और पाक हम रहेंगे और ज़िक्र भी करते रहेंगे तो सब कुछ होगा। तो आज की सिफत यह है कि कल तक हम अभी से ही बावुज़ू रहने की अपनी कोशिश करेंगे और हर वक्त ही बावुज़ू रहेंगे। अल्लाह जल्ल जलालहू अमल की तौफीक नसीब फरमा। तश्कील भी होती भी रोज़ाना माशाल्लाह, आप रोज़ाना किसी न किसी को लेके आते हैं और अहबाब जो अभी बढ़ रहे हैं। तो लेकिन ये है कि हम अगर ये तकरीबन 80-90-100 के करीब बैठे हुए हैं तो एक एक को लेकर आएँ तो कल तो 200 हो जाएंगे इंशाल्लाह जी। ठीक है, एक दिन के लिए लेके आएँ, आप 10 मिनट के लिए लेके आएँ। कल वो हमारे मौलाना साहब थे तो वो कहने लगे कि बड़े भाई को मैं 10 मिनट के लिए लेके आया था, तो मैंने उनको कहा चलें, तो कहते नहीं बैठें, तो 1.5 घंटा बैठ के ही चले गए। तो क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही बातें होती हैं और एक माहौल बन जाता है, और ये ख़ास ये माहौल की ही बरकत है। कुछ हमारे यहाँ इस छोटे से हाल को ये सआदत मुयस्सर है। इस तरह का माहौल इससे मिलता जुलता जो है वो रमज़ानुल मुबारक में मिलता है। वो रमज़ान की अपनी एक कुरान के साथ है और रबीउल अव्वल की सोच ख़ास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, क्योंकि नबूवत भी रबीउल अव्वल में है, हिजरत भी रबीउल अव्वल में है और फिर सफ़र आखरत भी रबीउल अव्वल में है। तो रबीउल अव्वल की बहारें हैं तो हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा कर लेते हैं, तो दूसरे अहबाब को जोड़ेंगे तो इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ उसका फ़ायदा होगा। दूसरा साथ में ये है कि हमारा ये लाइव भी चल रहा होता है, तो उसमें एक बहुत बड़ा तबका है, आप जो बाहर रहते हैं वो इस चीज़ को बड़ा आसानी के साथ समझ सकते हैं। तो कभी कभार हमारे भी सफ़र हो जाते हैं तो हम उस चीज़ को ये कहते हैं कि जिन लोगों का मसला ये है कि बिजली का बिल है, मकान का किराया है, रेंट है, बिजली का, बच्चों की फ़ीस, ये वो, तो ये लोग खुशकिस्मत हैं उनके मुकाबले में जिनको ये मसाइल नहीं है। उनके मुकाबले में जो बैरून चले गए हैं और माशाल्लाह वेल हैं, यूरोप में हैं, ना उनको बिजली का पता, ना उनको बच्चों की फ़ीस का पता, ना रेंट का पता, ना दूसरा तीसरा, लेकिन उनको जो मसाइल हैं अल्लाह उनसे बचाए। उनको जो मसाइल हैं अल्लाह उनसे बचाए कि सारा कुछ फरावानी मौजूद है लेकिन औलाद हाथ में नहीं है, सारा कुछ मौजूद है लेकिन सुकून फिर भी नहीं है। लेकिन जो लोग वहाँ पर दीन पे चलते हैं वो बहुत कामिल मुसलमान होते हैं। तो ये कहने का ये है कि अपने अजीज़ व क़रीब रिश्तेदार जो दाएँ बाएँ किसी दूसरे शहरों में, मुल्कों में रह रही हैं, तो उनको हम ये लिंक भेजें। हमें इस चीज़ की कदर नहीं होगी कि अगर हम में से कोई शख्स नमाज बिलफ़र्ज़ नहीं भी पढ़ रहा, वो 5 वक़्त इतनी अज़ानों की जो अज़ानों की आवाज़ सुन रहा है, इससे जो उसको रूहानियत मिल रही है, ये किसी और मुल्क में पढ़ा जाए तो ये नमाजी बंदा और अज़ान वाला बंदा बहका बहका फिर रहा होता है कि इतना अरसा हो गया मुझे अज़ान की आवाज़ तक नहीं सुनी गई। ये इस बंदे को भी फीलिंग होती है कि मैं उसमें
پاکستان میں آیا ہوں تو شاید مسجد میں آ گیا ہوا ہوں، یہ اللہ جل جلالہ نے ہمیں پیارا ماحول دیا ہے، تو یہ لنک وغیرہ ہم باہر اپنے دوسرے رشتہ داروں کو بھی بھیج سکتے ہیں۔ اللہ پاک عمل کی توفیق نصیب فرما۔ یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک، اللہم صلی وسلم وبارک علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ یا اللہ یا کریم یا رحیم یا مولا یا ذی الجلال والاکرام، ہم سب کے تمام گناہوں سے درگزر فرما۔ یا اللہ ہمارے اوپر ہمیشہ پردہ فرما۔ یا اللہ ہم سب کی آنکھوں کو پاکیزہ فرما، ہماری زبانوں کو پاکیزہ فرما، کانوں کو پاکیزہ فرما، دل اور دماغ کو پاکیزہ فرما، اپنی طاعت میں لگنے کی توفیق نصیب فرما، ہمیں گھروں میں خوشحالیاں نصیب فرما، ہماری اولادوں کو مطیع اور فرما بردار فرما۔ یا اللہ یا کریم یا رحیم، گھروں میں جوڑ اور خاندانوں میں پیار نصیب فرما، ملک پاکستان کو امن کا گہوارہ بنا، بیرونی اندرونی سازشوں سے اس ملک کی حفاظت فرما، ہم سب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نصیب فرما، اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نصیب فرما۔ یا اللہ احد میں جو شہداء ہوئے ہیں ان کے درجات کو مزید بلند فرما۔ یا اللہ واقع بیر معونہ میں، یا اللہ واقع رجی میں جو شہید ہوئے ان کے مزید درجات بلند فرما۔ یا اللہ خبیب رضی اللہ عنہ کے درجات بلند فرما۔ یا اللہ زید رضی اللہ عنہ کے درجات بلند فرما، عامر بن فہیرہ کے درجات بلند فرما۔ یا اللہ ہماری ترجیحات میں صحابہ کی قدر نصیب فرما۔ وانت المستعان وعلیک البلاغ ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ اللہم مغفرتک اوسع من ذنوبنا ورحمتک ارجى عندنا من اعمالنا۔ اللہم انصر الاسلام والمسلمین، اللہم اید الاسلام والمسلمین، اللہم انصر عساکر المسلمین فی فلسطین وفی غزہ، اللہم انصر نساء المسلمین فی فلسطین وفی غزہ، اللہم ایدہم بروح القدس، اللہم ایدہم بروح القدس، اللہم ایدہم بروح القدس۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔